कि ये इस्लामी तरीका है, किसी बाबरकत मजलिस के आगाज के लिए अल्लाह की किताब से चंद आयतें पढ़ी जाएँ और उसके बाद काम आगे बढ़ाया जाए, तो यकीन वो महफिल बाबरकत भी होती है, उसमें उस महफिल के अंदर बरकतों का हुजूर भी होता है। इसी मुनासिबत से मैं सबसे पहले इस महफिल का आगाज़ करने के लिए सफवान बिन हसमतुल्ला खुदावंदुल्ला की वो तशरीफ लाएँ। याद रहना चाहिए कि ये मासूम बच्चा सफवान बिन हसमतुल्ला जो एक मासूम और नौनिहाल अभी है, 8 सालों के अंदर उसने कुरान मजीद का मुकम्मल हिफ्ज़ किया है। वैसे आप अभी आपके सामने बच्चा आते हैं 6 साल की उम्र में, 6 साल की उम्र में बच्चे ने मुकम्मल हिफ्ज़ किया है, बच्चा आपके पास मौजूद है, आप देख रहे हैं, और फिर कुरान मुकद्दस के उन अल्फाज से महजूद हों जो भी आपके सामने बच्चा तिलावत करने का है। Yeah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لن يشبع المؤمن من خير حتى يكون منتهى الجنة رواه الترمذي. يا قدر معزز السامعين والسامعات اللہ کا ہزار شکر اور احسان ہے کہ آج رب العالمین نے ہمیں احسان میں بیٹھ کر کتاب و سنت کی کچھ باتیں سیکھنے کا موقع عنایت فرمایا ہے. اسی مناسبت سے میں نے ترمذی شریف کی ایک حدیث چھوٹی سی پڑھی ہے, اس کا ترجمہ آپ کے سامنے عرض کر کے چند باتیں آپ کے گزار کرتا ہوں, پھر انشاءاللہ آپ کے سامنے علماء کرام ہوں گے اور آپ ہوں گے. اللہ کے نبی جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر بیان فرمایا کہ لا يشبع المؤمن من خير حتى يكون منتهى الجنة, کہ مومن بندہ نیکی اور خیر سے سیر نہیں ہوتا, آسودہ نہیں ہوتا, یہاں تک کہ وہ اپنی آخری منزل جنت میں پہنچ جاتا ہے. نیکی بھلائی کی کوئی بھی بات مومن کے سامنے آتی ہے, کوئی بھی کام آتا ہے تو مومن اسے نظر انداز نہیں کرتا ہے, وہ سمجھتا ہے یہ میرے خیر اور بھلائی کی بات ہے, اس سے میری دین دنیا دونوں کا تعلق جڑا ہے. اور یقین جانے کہ اس سے بڑھ کر نیکی کیا ہوگی جہاں کتاب و سنت کا علم ہو, لوگوں کو کتاب و سنت کی باتیں بتلائی جائیں, سنی جائیں, سنائی جائیں, اس سے بڑھ کر فضیلت والا کام کیا ہو سکتا ہے اور خیر کی بات کیا ہو سکتی ہے کہ جس کے تابع ہو کر کے انسان کی پوری زندگی گردش میں ہے, ایسی مجلسوں میں شریک ہو کر انسان دین سیکھتا ہے, دین کی معلومات حاصل کرتا ہے اور انہی مجلسوں سے انسان کو اس بات کی تمیز میسر ہوتی ہے کہ حق کیا ہے, باطل کیا ہے, خیر کیا ہے, نیکی کیا ہے اور شر کیا ہے, بدی کیا ہے. تو بڑے خوش نصیب ہیں آپ اور بڑی مبارک محفل ہے کہ جس میں ہم کتاب و سنت کی تعلیمات حاصل کرنے کے لیے, سیکھنے سکھانے کے لیے آئے ہیں. اللہ کے نبی جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے مومنوں کے لیے ایک بشارت دی ہے, خوشخبری دی ہے کہ مومن کا معاملہ نیکی اور خیر کے معاملے میں بڑا حریصہ نہ ہوتا ہے. مومن خیر پاتا جاتا ہے لیکن وہ پاتا نہیں کبھی کہ نیکی بس ہو گئی ہمارے لیے, اسی لیے وہ بڑا حریص ہوتا ہے نیکی اور خیر کے کام اس کے سامنے آئے اور اسے نظر انداز کر کے انسان گزر جائے, مومن مومن کا شیوا یہ نہیں ہوتا ہے. لہذا ایسے لوگ جو ان مجلسوں کو رچاتے ہیں اور ایسے مجلسوں میں جو لوگ شریک ہوتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو سیکھتے ہیں, اپنی زندگیوں میں اسے ڈالتے ہیں, اس سے ان کی دنیا بھی سنورتی ہے, آخرت بھی سنورتی ہے, تو یقیناً ایسے لوگ بڑے خوش نصیب ہیں, بڑے مبارکباد کے حامل ہیں. لہذا آپ تمام سامعین اور سامعات مبارکبادی کے محترم متحمل ہیں. یقیناً کہ اللہ رب العالمین کی اس مجلس میں جہاں دین کی باتیں کتاب و سنت کی تعلیمات ہوتی ہیں آپ آئے ہیں, تو کوشش یہ ہونی چاہیے کہ جو کچھ سنیں اسے اپنے سینے میں جگا دیں اور دل و دماغ میں اسے بسائیں اور پھر اسے اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کریں. یہی درحقیقت منتہا ہے کہ اسی بنیاد پر انسان جنت تک پہنچتا ہے. اسی چیز کو سن کر, سیکھ کر, جان کر انسان جب اس پر عمل کرتا ہے تو اپنی آخری منزل جنت تک پہنچتا ہے. لیکن سن کر کے اب سنی کر جائے, ایک کام سے سنے نکال دے, شرکت تو ہر مجلس میں وہ کر جائے کرے لیکن خاطر خواہ اس کی ذات پر اس کا اثر نہ ہو, تو وہ منزل جو آخری ہوتی ہے جنت, اس منزل کی سے محروم ہو جاتا ہے. اس منزل کے پانے کے لیے اسے دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس لیے آج کا یہ اجتماع جو منعقد ہوا ہے یہ دارال خیر فاؤنڈیشن کی طرف سے منعقد ہوا ہے. خیر
جیسا کہ میں نے بتلایا کہ مومن خیر کے معاملے میں بڑا حریص ہوتا ہے. دارالخیر فاؤنڈیشن بھی در حقیقت انہی خیر کے کاموں میں سے ایک کام کو لے کر کے زندگی جی رہا ہے. اس تعلق سے تھوڑی روشنی آپ کے سامنے یہ رکھ دوں کہ آج سے کچھ سال پہلے احباب کے اصرار پر یعنی 2014 کے اندر اس ادارے کا وجود عمل میں آیا. ادارے کا وجود عمل میں آیا اور شیخ شمیم صاحب مدنی حفیظ اللہ کے نظر جو ہے سرپرستی میں یہ دارالخیر فاؤنڈیشن چل رہا ہے اپنے منصوبے کے مطابق. اس کے ادراس میں بہت سی چیزیں شامل حال ہیں جس میں خصوصی طور پر عوام الناس کی دینی رہنمائی کرنا, منہج سلف پر ان کے عقیدے کی اصلاح کرنا, اسلامی آداب اور اسلام سے لوگوں کو روشناس کرانا, شرک و بدعات باطل رسم و رواج سے آگاہ کرنا اور اس سے اجتناب کی لوگوں کو دعوت دینا, انسانی ہمدردی کی بنیاد پر حسب امکانیاں فقراء مساکین یتام ارامل یعنی بیواؤں یتیموں اور اسی طرح سے مریضوں کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کے لیے مالی تعاون فراہم کرنا, اخلاق و معاملات کی اصلاح کرنا, یہ سب ایسے ادراز و مقاصد ہیں جس کے پیش نظر یہ ادارہ اپنے اغراض کے پیش نظر رواں دواں ہے اور کوششیں کرتا جا رہا ہے. موجودہ سرگرمیاں اس کی بہت ہیں, اس میں خصوصی طور پر 5 زبانوں میں اردو, عربی, انگریزی, ہندی اور مراٹھی میں دستیاب مطبوع اور غیر مطبوع کتابوں کی ایک آن لائن ڈیجیٹل لائبریری ہے. اسی طرح سے سوشل سائنس پر سائٹ پر کتاب و سنت کی روشنی میں دین کی نشر و اشاعت مختلف موضوعات پر ایک سے زائد زبانوں میں دینی کتابوں, فولڈرز, اسٹیکرز کی تباد اور ان کی مفت تقسیم, جماعت کے باصلاحیت اور کبار علماء کرام سے مختلف موضوعات پر درس اور محاضرات کی HD ویڈیو, اسی طرح فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد اور طبی امداد کی فراہمی. دیہی علاقوں میں جہاں جمعہ پڑھانے والا کوئی نہیں ہوتا, حقیقت یہ ہے کہ ان مقاموں پر اور ان دیہاتوں میں مساجد میں خطیب جمعہ کی کفالت کرنا یہ بھی ادارے کی ذمہ داریوں میں سے ادارے کی سرگرمیوں میں سے ایک سرگرمی ہے. اسی طرح یتیم و نادار طلبہ کی کفالت, تحریری انعامی مقابلے کا انعقاد, ماہ رمضان کی آمد پر اتام اور آرامے میں یتیموں اور بیواؤں اور فقراء محتاجین کے مابین اشیاء خوردونوش اور عیدی کپڑوں کی تقسیم کا معاملہ, اسی طرح دینی کتابوں کے مطالعہ کا ذوق رکھنے والوں کے لیے حسب ضرورت کتابیں خرید کر انہیں بطور ہدیہ پیش کرنا, ماہانہ تربیتی و اصلاحی تقریری پروگرام کا انعقاد, خواتین کے لیے تقریری پروگرام کا انعقاد, وقتاً فوقتاً ان کی ہمت افزائی کے لیے انعامات کی تقسیم, مترجم و غیر مترجم قرآن کی مفت توضیح و تقسیم, حجاج کرام کی رہنمائی کے لیے حج تربیتی کیمپ کا انعقاد, اختلاف کی صورت میں لوگوں کے مابین صلح و مساعدت وغیرہ, یہ بے شمار سرگرمیاں ہیں جس میں ایک اہم سرگرمی خصوصی طور پر جسے میں آپ کے سامنے بتا دوں, جیسے میں نے ذکر کیا کہ دیہی علاقوں کے اندر مساجد میں خطیب جمعہ کی کفالت, اس مسئلے کو لے کر کے اگر غور کیا جائے تو آج قوم کے بہت سارے سرمایہ ناجائز طور پر تصرف میں کیے آتے ہیں اور خرچ ہو رہے ہیں. پروگرام ایک رات دو دو رات کے پروگرام کرتے ہیں لوگ, دور دور سے علماء کو بلاتے ہیں, اس میں جو اخراجات ہوتے ہیں کہ وہ بیس 3 سے 5 لاکھ تک یا اور بھی حد تک پہنچ جاتا ہے معاملہ. خاطر خواہ اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ جس وقتی 2 دنوں تک جب تک پروگرام چلتا ہے لوگوں میں اس کی رمق باقی رہتی ہے, اور اگر کچھ مزید لوگوں نے کچھ جذبات کے ساتھ سنا تو ایک آدھ ہفتہ اس کے بعد نوبتیں کیا ہوتی ہیں, پھر وہی سرد مہری اور وہی جو ہے مشغلے جو اس سے پہلے تھے. دینی ذوق دین سے جڑنا, مسجدوں کی ویرانی کا معاملہ یہ عام طور پر دیکھا جاتا ہے. اتنے روپے خرچ کر دینے کے بعد حقیقت یہ ہے کہ خاطر خواہ ان جلسوں سے کچھ نہیں ملتا, لیکن اگر اسی جلسے کے اندر خرچ ہونے والے رقموں کو لے کر کے, زائد نہیں صرف نصف رقم کو لے کر کے, اگر آدمی چند عالموں کو جو صحیح طور پر لوگوں کو جمعہ کی نماز پڑھا سکے,
خطبہ دینی کتاب جو ہے کتاب و سنت کی روشنی میں انہیں دے سکے، ان کے لیے کچھ وظیفے مقرر کر دے، تو اس طرح سالوں سال اس پورے گاؤں کی اصلاح ہوتی رہتی ہے، پورے گاؤں پورے دریا کی سالوں سال اصلاح ہوتی رہتی ہے، انہیں دین سے روشناس کرایا جاتا ہے اور اس کا خاتم خواہ فائدہ بھی ہوتا ہے۔ ایک دن دو دن نہیں، مستقل سالوں سال جب لوگوں کے کانوں میں اللہ اس کے رسول کی باتیں آئے گی تو آج نہیں تو کل بگڑا ہوا انسان بھی حق پر آئے گا، اور یہ ایسی کوشش ہے جو سراہنے کے قابل ہے۔ یقین ایک بہت بڑا خطب ہے یہ کہ جس کے متعلق ادارے کی سرگرمیاں سامنے آئی ہیں، اللہ کرے کہ اللہ رب العالمین اس ادارے کو مزید پھلتا پھولتا رکھے اور اس کی سرگرمیوں کے ساتھ اسے زندہ رکھے۔ موجودہ وقت میں آج نتیجے یہ ہیں جدید ٹیکنالوجی کا استعمال دعوت و تبلیغ کے لیے بہت مفید ہے، جس کے ذریعے انسان کی چھوٹی سی جگہ پر رہتے ہوئے دعوت و تبلیغ کا کام پوری دنیا میں انسان کر سکتا ہے، اور بیک وقت کافی لوگ اس سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ اور نتیجہ یہ ہے کہ انہیں اغاز کے پیش نظر دارالخیر فاؤنڈیشن کی ایک مستقل ویب سائٹ بھی ہے، www.دارالخیر.in کا قیام یہ عمل میں آیا ہے، اور اس کے ساتھ ادارہ اپنی سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ خالق کائنات ہم اس ادارے سے اپنا رب تعلق رکھیں، جڑیں، لوگوں کو جوڑیں، اور حتی المقدور جیسی ضرورت پیش آئے ادارے کے ساتھ اس کے لیے ہم اپنے آپ کو آمادہ اور تیار رکھیں، کیونکہ ایسے نیکی اور خیر کے کام جو بھی ہوں، میں نے جیسے بتلایا کہ اللہ کے نبی جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن نیکی اور خیر سے کبھی آسودہ نہیں ہوتا، سیر نہیں ہوتا، ایک کام نظر آتا ہے ظاہر ہے بہتر ہے، لیکن اس کے پیش نظر اگر مزید اور کام نظر آتے ہیں جو اس سے بہتر ہوں تو بہرحال اس بہتر والے عمل کو اپنا لینے کی کوشش کرنی چاہیے۔ رقمیں روپے جو اس طرح سے عوام میں پروگراموں کے ذریعے خرچ کیے جاتے ہیں جس وقتی اس کا فائدہ ہوتا ہے، لیکن فائدے کی ایسی کوشش ہونی چاہیے جو مستقل مداومت کے ساتھ جاری رہے اور لوگ بھرپور اس سے استفادہ کریں۔ میں نے بتایا کہ ایک نقطہ کہ دیہی علاقوں میں مساجد میں خطبہ کا انتظام، ان کی کفالت، یقیناً یہ بہت بڑا ہدف ہے یہ، اور اس طرح کے معاملات اگر سامنے رکھ کر کے کوششیں کی جائیں تو یقیناً امت کی اصلاح بھی ہوگی، لوگوں کو کتاب و سنت سے روشناس کرانے کے ساتھ ساتھ انہیں کتاب و سنت کی طرف لایا بھی جائے گا، اس کا عامل بھی بنایا جا سکتا ہے، اور یہی سب چیزیں ہمارے اسلام میں تھی، یہی سب چیزیں ہمارے اسلام میں تھی۔ دیہاتوں میں جا کر کے ایسے گاؤں میں پہنچتے تھے جہاں جمع پڑھانے والا کوئی نہیں ہے، ہم نے دیکھا اپنے وقت میں، ہمارے علاقے کے ایک بزرگ تھے، نتیجہ یہ تھا کہ ان سے جڑے لوگوں میں خاص طور سے ہمارے دادا محترم ان سے جڑے ہوئے تھے، اور جڑنے کی نتیجے ہم نے یہ دیکھے، میں چھوٹی عمر میں تھا، عیدین کا موقع جب آتا تھا تو خصوصی طور پر دادا کو یہ خبر کی جاتی تھی ان کی جانب سے کہ فلاں فلاں گاؤں میں جاؤ، فلاں فلاں گاؤں کے لوگوں کو کہو کہ فلاں جگہ میدان میں اکٹھا ہو، وہاں عید کی نماز پڑھی جائے گی، فلاں عالم کے پاس جاؤ، اس سے بتلاؤ کہ وہ فلاں لوگوں کو عید کی نماز پڑھائے گا، فلاں گاؤں کے لوگوں کو نماز پڑھانے کے لیے فلاں عالم کو کہو۔ یہ سب جوڑ تھا اور یہ سب کوششیں تھیں لوگوں کی، آج یہ ساری کوششیں بالائے طاق رکھ دی گئی ہیں، بس نتیجہ یہ ہے ادارے قائم ہو رہے ہیں، جس وقتی اداروں کے اندر عالم مخصوص جگہوں پر خطاب کر دیتے ہیں، بیچارے دیہات کے رہنے والے یہ لوگ اس سے محروم ہوتے ہیں، اس سے استفادہ نہیں کر پاتے۔ اس لیے میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایسے مواقع تلاشنے چاہیے جہاں نیکی اور خیر کا معاملہ سامنے ہو اور بہتر چیزیں سامنے نظر آئیں، بہتر اسے قبول کرنا چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ خالق کائنات ہم تمام لوگوں کو نیک عمل کی توفیق فراہم فرمائے، نیکی اور خیر کے ارکان سے جڑنے اور اسے اپنانے، اس پہ عمل کرنے کی توفیق فراہم فرمائے، اور نیکی اور خیر کے کسی بھی کام کو معمولی سمجھ کر کے اسے نظر انداز کرنے سے ہمیں اور آپ کو محفوظ فرمائے۔ اس لیے کسی شاعر نے کہا تھا کہ کیسی بھی نیک چھوٹی ہونے کی تو اسے ہلکی نہ جان، رب کی بخشش کے لیے کوئی بہانہ چاہیے، رب کی سامن سے راضی اور خوش ہو جاتا ہے کہ کوئی نہیں کہہ سکتا۔ بس حق یہ ہے کہ کتاب و سنت کی روشنی میں توحید پر قائم رہتے ہوئے انسان زندگی جیتا رہے، نیکی خیر کا کوئی بھی پہلا سامنے آئے بلا اسے حاصل کرنے کی کوشش کرے، اس پر عمل کرے، اللہ رب العالمین کی رضا جو ہی میسر
होगी, दुनिया भी कामयाब हो जाएगी, अंदर भी कामयाब हो जाएगी। मैं इन्हीं बातों पर अपनी बात खत्म करता हूँ और साथ ही मैं अपने कादिर मोहतरम को दावत दूंगा कि वो आए और अपने खिताब, अपने मौजू जुबान की आफत के ताल्लुक से खिताब फरमाएं। मौलाना शमीम अहमद साहब मदनी हफीज़हुल्लाह, आप तशरीफ लाए और अपने मौजू की बुलाएं। उन्हीं नेमतों में से एक बहुत बड़ी नेमत
یہ زبان ہے جسے اللہ تعالیٰ نے ہمیں نوازا ہے. اس زبان کی قیمت اس انسان سے پوچھیے جو انسان گونگا ہے, جسے اللہ تعالیٰ نے بولنے کی صلاحیت سلب کر لی ہے, قوتِ گویائی سے اللہ تعالیٰ نے محروم کر رکھا ہے کہ اپنی معافی ضمیر کی ادائیگی وہ نہیں کر سکتا ہے, اس سے پوچھیے کہ اس زبان کی قیمت کیا ہے. تو جب یہ بے شبہ نعمت اللہ تعالیٰ نے نوازی ہے ہم کو, تو ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے. یہ وہ زبان ہے کہ زبان یہ انسان کو جہنم میں لے جانے کا سبب ہے. یہ وہ زبان ہے کہ زبان کی حفاظت یہ جنت کی ضامن ہے, جنت کی ضمانت ہے. بس استعمال کا فرق ہے. اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی سورہ کاف کی آیت نمبر 18 جس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب نتید, جو بھی بات بولی جاتی ہے انسان جو بھی بات زبان سے کہتا ہے اس کے لیے نگہبان تیار ہے, فرشتہ اس کی اس اچھی بری ہر زبان سے نکلی ہوئی بات کو لکھنے کے لیے تیار ہے. لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها, ہر چھوٹی بڑی چیز یہ چھوڑی نہیں جا رہی ہے بلکہ وہ شمار کی جا رہی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحیح بخاری کی حدیث جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الرقاق باب حفظ اللسان میں ذکر کیا ہے, راوی حدیث سعد بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مَن يَضْمَن لِّي مَا بَيْنَ لَحْيَيْهِ وَمَا بَيْنَ فَخِذَيْهِ أَضْمَن لَّهُ الْجَنَّةَ. اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنت کی ضمانت لے رہے ہیں اس انسان کے لیے جو اپنے زبان کی حفاظت کی ذمہ داری لے رہا ہے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اپنے دو جبڑوں کے درمیان اور اپنے دونوں ٹانگوں کے درمیان کی حفاظت کی ذمہ داری لے لے, دونوں جبڑوں کے درمیان کیا ہے, انسان کی زبان ہے, اور دونوں ٹانگوں کے بیچ میں انسان کی شرمگاہ ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ انسان اپنی زبان کی اور اپنے شرمگاہ کی حفاظت کی ذمہ داری لے لے, اب من لہ الجنہ, میں ایسے انسان کے لیے جنت کا ضامن ہوتا ہوں. اور آج دیکھیے جب ہم اپنے معاشرے کا, سماج کا, سوسائٹی کا جائزہ لیتے ہیں تو یہ زبان کی آفتیں جو ہیں اس میں ہر کوئی ملوث ہے, چاہے وہ امیر ہو یا غریب ہو, مالدار ہو یا فقیر ہو, خوبصورت ہو یا بدصورت ہو, عالم ہو یا جاہل ہو, عابد ہو یا غیر عابد ہو, مرد ہو یا عورت ہو, بوڑھا ہو یا نوجوان ہو, نابالغ ہو یا بالغ ہو, معاشرے اور سماج کے ہر فرد زبان کی بات ہلاکتوں میں مبتلا ہے. اب یہ اور بات ہے کہ کسی انسان کا مشغلہ ہی وہی ہوتا ہے کہ چکی صبح اٹھا اور شام کو سونے تک بلا حساب چلتی رہتی ہے, اور کوئی دوسرا انسان ہوتا ہے کہ اس کی چلتی ہے لیکن کم چلتی ہے. لیکن اس زبان سے جھوٹ بولنا, زبان سے غیبت کرنا, زبان سے وعدہ خلافی کرنا, زبان سے گالی گلوچ کرنا, زبان سے غیبت کرنا, یہ تمام چیزیں اسی زبان سے کی جاتی ہیں, اسی زبان سے کی جاتی ہے نا, اور اس میں لوگوں کی اکثریت مبتلا ہے. اللہ تعالیٰ سب کی سلام فرمائے. یہ وہ زبان ہے کہ زبان کی حفاظت کرنا یہ انسان کو جنت میں لے جانے کا سبب ہے, جیسا کہ آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک سنی. اس زبان کی حفاظت نہ کرنا یہ انسان کو عذاب قبر سے بھی دوچار کر سکتا ہے, اور عذاب قبر سے
प्रचार करने के साथ ये जहन्नम में ले जाने का भी सबब है। चुनांचे तो तकबर रवायत रावी हरीर इब्ने अब्बास रजी अल्लाहु अन्हुमा फरमाता है कि मर्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला कब्रैन फकाल इन्नहुमा लयुअज्जिबान वमा युअज्जिबान फी कबीर अम्मा अहदुहुमा فكان يمشي بالنميمة وأما الآخر فكان لا يستطيع أن يقول أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم الله کے رسول صلى الله عليه وسلم کا گزر دو قبروں سے ہو رہا گزرتے بھی اللہ کے رسول صلى الله عليه وسلم فرماتے ہیں انهما لذبان یہ دونوں قبر والے یہ عذاب دیے جا رہے ہیں قبر میں ان کو عذاب دیا جا رہا ہے وما يعذبان في قبر کسی بڑی چیز کے بارے میں ان کو عذاب نہیں دیا جا رہا ہے اہل علم شرح حدیث نے شرح میں یہ تحریر کی ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ بڑا گناہ نہیں بلکہ یہ بڑا گناہ ہے مطلب یہ ہے کہ جس گناہ کے بارے میں ان کو قبر کے اندر عذاب دیا جا رہا ہے سے بچنا کوئی مشکل کام نہیں تھا بچنا کوئی بڑا کام نہیں تھا انسان بچ سکتا تھا لیکن بچا نہیں وہ کیا ہے اما احدہما فکان یمشی بالنمیمہ ایک وہ انسان ہے جو چغل خوری کیا کرتا تھا واما الاخر فکان لا یستطیع ان یقول دوسرا انسان وہ ہے جو پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچا کرتا تھا ان دونوں کام سے بچنا آسان ہے آسان ہے کس کے لیے انسان ہے جس انسان کے دل و دماغ کے اندر خشیت الہی مجتن ہو جس انسان کے دل و دماغ کے اندر تقویٰ کی صفت پائی جا رہی ہو ایسے انسان کے لیے گناہوں سے بچنا کوئی بڑی بات نہیں ہے چغل خوری نمیمہ کسے کہتے ہیں نقل و کلام الغیر الى الغیر من جہت الافساد ادھر کی ادھر لگا دینا ایک انسان کی بات دوسرے انسان کی طرف فتنہ و فساد کی غرض سے کچھ نمک مرچ لگا کر کے پیش کر دینا تاکہ دونوں کے درمیان فتنہ و فساد نما ہو جائے تعلقات منقطع ہو جائیں دوستی دشمنی میں بدل جائے اسی کا نام کیا ہے نمیمہ ہے اسی کا نام نمیمہ ہے اور اسی لیے صحیح ہے کہ وہ دوسری حدیث جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا يدخل الجنة نمام چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوگا اور اس قسم کے لوگ ہر سماج میں پائے جاتے ہیں یعنی آپ کو یوں مثال سمجھائیں کہ ابھی چند لوگ کسی مجلس میں بیٹھے ہیں اور ایک عام سی بات ہو رہی ہے کسی ایسے انسان کے بارے میں کوئی بات وہاں آئی جو اس مجلس میں موجود نہیں ہے اور اگر وہ اس مجلس میں موجود ہوتا تو بڑی معمولی سی بات تھی اس کا کوئی ریئیکشن نہیں لیتا ایک عام سی بات تھی لیکن جو چغل خور انسان وہاں بیٹھا ہے وہ وہاں سے اٹھا اور گیا آپ کے اس دوست کے پاس پہنچا جس کے بارے میں کچھ آپ کی زبان سے باتیں نکل گئی یہاں سے اٹھا وہاں پہنچا جناب یہاں ایک خاتون ہے چند خاتون بیٹھی ہوئی ہیں کوئی سہیلی کوئی پڑوسن نہیں ہے اس کے خلاف کوئی معمولی سی بات ہوئی کہ اگر وہ خاتون اس مجلس میں ہوتی تو کوئی ایکشن نہ لیتی یہ تو عام سی بات ہے لیکن اس کی وہ پڑوسن وہاں موجود تھی جس کا کام ادھر کا ادھر ادھر کا ادھر وہ جا کر کے اس کی سہیلی کے پاس پہنچی وہ جا کر کے اس کے دوست کے پاس پہنچا اور کہا جناب سنا آپ نے ابھی میں فلاں جگہ بیٹھا ہوا تھا اور فلاں فلاں صاحب موجود تھے سنا بہن جی میں فلاں گھر میں بیٹھی تھی اور فلاں فلاں عورتیں بیٹھی تھیں آپ کی سہیلی نے یا آپ کی دوست نے آپ کے خلاف ایسا جملہ اس نے ادا کیا ہے
कि मैं जुबान से अदा करना मुलाजिम दे सकता हूँ। सुना आपने किसी का नाम क्या है? चुगलखोरी, चुगलखोर होता है। अब होना क्या चाहिए? या अय्युहल्लज़ीन आमनू इन जाअकुम फासिकुन बिनबइन फतबय्यनू। ईमान वालों, अगर तुम्हारे पास कोई फासिक कुछ खबर लेकर के आए तो उसकी तहकीक कर लिया करो, जांच लिया करो, फौरन आग में मत कूदा करो। आजकल ये मोबाइल का दौर दौरा है, इधर वो चुगलखोर सुनाया, चुगलखोरी करने वाली वो खातून कान में फूंक मारी, फौरन मोबाइल निकला मोहतरमा का या मोहतरम का और फौरन उसको लगा दी। अपने उस दोस्त को या अपने उस सहेली को तुमने ऐसा क्यों कहा, तुमने ऐसा क्यों किया? नहीं भाई, मैंने नहीं कहा। नहीं भाई जी, मैंने नहीं कि वैसा है। और आखिर में मामला गाली गलौज तक आ गया, और गाली गलौज तक ही नहीं कत्ल ताल्लुकी तक मामला पहुंच गया। तो ये किस चीज का नतीजा है? जुबान, ये जुबान जो चंद ग्राम की जुबान है, लेकिन इंसान की तबाही बर्बादी में इसका बहुत अहम रोल है अगर इसका मिसयूज किया गया, सही इस्तेमाल नहीं किया गया, तो इंसान की दुनिया में भी तबाही बर्बादी का बहुत बड़ा रोल इस बात का है, और आखिरत में जहन्नम के रसीद होने का एक सबब भी ये जुबान बन सकती है। तो ये मामला है चुगलखोर का। ये वो जुबान है कि इसी जुबान से इंसान गीबत भी करता है, इसी जुबान से इंसान गीबत भी करता है। और गीबत किसे कहते हैं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही मुस्लिम को हदीस, जिसे इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने किताब अल-दुरूसला बाब तहरीम अल-गीबा रावी हदीस अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे किराम से पूछते हैं, सवाल करते हैं, अतदरून अल-गीबा, तुम्हें मालूम है कि गीबत किसे कहते हैं? सहाबे किराम से जब कोई चीज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते थे इस्तेफामिया अंदाज में, तो सहाबे किराम अटकल पछू नहीं आका करते थे, बल्कि मालूम है तो बताते थे, और अगर नहीं तो कहते अल्लाह को रसूल आलम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतर जानते हैं। आज का मामला क्या है? ये गोगल के जो मौलवी है, यानी अभी एक आलिम-ए-दीन मौजूद है जिसके सर के बाल कुरान और हदीस की तालीमात के सुनने सुनाने में, पहुंचाने में, तदरीस में, दावत में उसके सर के बाल पड़ चुके हैं, और सवाल उस आलिम-ए-दीन से हो रहा है कि शेख मसला ये है, इस सिलसिले में आप क्या फरमाते हैं? वहां पर वो गोगल का मौलवी मौजूद होता है। अभी मौलवी साहब सोच रहे हैं कि कौन सी दलील पेश की जाए, जवाब कैसे दिया जाए। अभी अपना कंप्यूटर चलाते हैं, इस्तेदार हो, नुसूस हो, दलील की रोशनी में, पुरानी आयात की रोशनी में, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका की रोशनी में इस साइल के सवाल का जवाब दिया जाए, गूगल का मौलवी फतवा दे देता है। मुझे तो हराम है, वो ना चाहे। नहीं मेरे दोस्तों, ये बहुत खतरनाक मामला है। सीखिए, अदब सीखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तलामदा से, सहाबे किराम से, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल साया तरबियत पाने वाले थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोचते हैं कि तुम्हें मालूम है गीबत किसे कहते हैं? नहीं मालूम था सहाबे किराम को। कहा अल्लाह व रसूल आलम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतर जानते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ذِكْرُ کا بِمَا يَخَافُ بِمَا أَخَافَ يَكْرَهُ، غیبت کہتے ہیں کہ آپ اپنے بھائی کے پیٹ پیچھے اس کا ذکر کریں۔ جزاک اللہ خیر۔ سامعین کرام، ابھی آپ شیخ شبیر مقصد مدنی حفیظ اللہ سے زبان کیا تو کتاب کو سن رہے تھے، بڑی قیمتی باتیں آئی ہیں۔
معاشرے میں یہ آمد عام ہے، کوئی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں پاک ہوں، مجلس کے اندر کوئی اٹھ کے نہیں کہہ سکتا میں پاک ہوں، کچھ نہ کچھ باتیں نکلتی ہیں، لیکن ضرورت ہے کہ آدمی اپنے آپ کی اصلاح کرے، اپنے زبان کی اصلاح کرے۔ اللہ کے نبی جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک موقع پر پوچھا گیا تھا، من نجات، آدمی نجات کیسے پا سکتا ہے؟ تو آپ نے تین باتیں بیان فرمایا تھا، اس میں فرمایا تھا ایک، اب لکھانے کا لسانک ولیسا کا بیت وہ کیا نہ خطیر تھی، کہا نجات کے خواہش مند ہو تو پہلی چیز یہ ہے کہ اپنی زبان کو کنٹرول میں کر لو، اپنی زبان پر مالک بن جاؤ، خلاف شرار گفتگو نہ کرو، حق کے راہ میں زبان کھولو، ورنہ چپ رہو، خاموش رہو، خاموشی میں نجات ہے۔ دوسری چیز بیان فرمایا تھا کہ اپنا گھر لازم پکڑو، بلا وجہ دوسروں کے گھر پہنچ جائے۔ تیسری چیز بیان فرمایا کہ ردیب ہو جائے تو رو اللہ سے، ڈٹھائی مت کرو، معافی مانگ لیں گے، توبہ کر لیں گے۔ نجات اسی میں ہے کہ انسان اپنی زبان کی اصلاح کرے، اپنی زبان کا استعمال صحیح طور پر کرے، حق بات بولے، کسی کی غیبت چگلی گالی گلوچ فراشی بیٹا، یہ ساری چیزیں زبان سے نکلنے والی چیزیں۔ اللہ کے نبی جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ضمانت لی ہے، صرف ایسے نہیں کہا دو چیزوں کی ضمانت دے دو، جنت کی ضمانت دیتے ہیں، یہ زبان ہے۔ اگر آپ اندازہ لگائیں گے تو دیکھیں کہ دین کا ایک بہت بڑا حصہ اسی زبان کے ذریعے کا ہوتا ہے، عبادتوں کا، نیکیوں کا، خیر کا، زبان پر ہے، اور اسی زبان کے ذریعے ہی انسان گناہوں کے کام بھی کرتا ہے، جہنم میں جانے والے کام بھی کرتا ہے۔ اسی لمبی ہے، آپ نے سنا اللہ رب العالمین سے دعا ہے خالق کائنات ہمیں زبان کی اصلاح کی توفیق مرمت فرمائے اور زبان کی آفتوں سے بچنے کی توفیق مرمت فرمائے۔ ایک بات ذہن نشین رکھیں کہ اذان عشاء کی انشاءاللہ پروگرام کے اختتام پر ہوگی اور پھر اس کے بعد ہی نماز عشاء ادا کی جائے گی۔ اب اس کے بعد فضیلۃ الشیخ رضی اللہ عنہ کریم حفظہ اللہ کا خطاب ہوگا۔ آپ کا موضوع ہے تاریخ اہل حدیث، شیخ سے درخواست ہے کہ آپ آئیں اپنے موضوع کی بات فرمائیں۔ برادران اسلام دینی بھائیو،
खुद हमारा इतना वसी है कि उसको कई घंटों में भी समेटना मुश्किल है, लेकिन हम आपको चंद बुनियादी बातें तारीख अहलेदीस की बतलाने की कोशिश करेंगे, जिससे आप इस तहरीर की इफादियत, जरूरत, अहमियत और इसके समरात, इसके नताएज, इसके दुश्मनों के चेहरे, इससे लड़ने और झगड़ने वालों के करतूत, इसके माजी हाल और इसके मुस्तकबिल का थोड़ा सा अंदाजा कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले कि हम अपने मौजू में दाखिल हो, हमने कुरान शरीफ की एक आयत करीमा और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस आपके सामने रखी है। आयत करीमा इस एतबार से आपके सामने रखी है कि आप इस बात को समझें कि मुसलमान होने का मतलब क्या होता है। आज चारों तरफ मुसलमानों की अक्सरियत है, मारे जा रहे, काटे जा रहे, पीटे जा रहे हैं, तबाह बर्बाद किए जा रहे हैं, बम्बों से उड़ाए जा रहे हैं, इसके बावजूद बहुत बड़ी तादाद है मुसलमानों की। ये दुनिया के अखबार कह रहे हैं, दुनिया के रेडियो और टेलीविजन कह रहे हैं, मुसलमानों की जुबानों पर, मुसलमानों के दुश्मनों की जुबानों पर ये बात है कि मुसलमानों की तादाद बहुत ज्यादा है। और दो मुल्कों में, हमारे हिंदुस्तान में और यूरोप में, यूरोप एक मुल्क नहीं है, एक पूरा खत्ता है, और हमारा ये हिंदुस्तान भी कहने को तो एक मुल्क है लेकिन हकीकत में कई मुल्कों के बराबर है। इसके एक शहर की आबादी बास पूरे मुल्क की आबादी के बराबर है। यहां पर हिंदुस्तान में एक छोटा तबका है दरादराने वतन का, जिनको कभी हम फुस्ताई कहते हैं, कभी फिरका परस्त कहते हैं, कभी दुश्मन इस्लाम और मुस्लिमीन कहते हैं और बहुत सारे नामों से याद करते हैं, और आप सारे लोग जानते हैं उनको, उनके चेहरों को जानते हैं, उनकी जुबानों को जानते हैं आप। मुसलसल हिंदुस्तान में यहाँ के बाशिंदों के दिमाग में, दरादराने वतन के दिमाग में ये बात डाल रहा है कि मुसलमानों की आबादी बहुत बढ़ रही है, अगर इसी रफ्तार से बढ़ती रही तो ये हिंदुस्तान पे कब्जा कर लेंगे। एक आदमी चार चार बीवियां करता है और हर बीवी 14-14, 15-15 बच्चे पैदा करती है, एक आदमी 40 आदमी की आबादी बढ़ा देता है। अगर इसी रफ्तार से आबादी बढ़ती रही तो तुम्हें मार मार के ये निकाल देंगे। ये महज हवा है, झूठ है, फरेब है, धोखा है, डर और खौफ है, बल्कि हकीकत में यही दहशत करती है। ये दहशत करती है, ये दहशत गर्दी के लिए प्लेटफार्म तैयार किए जा रहे हैं ताकि यहां की अक्सरियती आबादी को मुसलमानों से बदगुमान करके मुसलमानों की आबादी कम करने की प्लानिंग की जाए। कानून और ताकत और गुंडों और बदमाशों, लुच्चों और लफंगों के जरिए
ये खेल खेला जा रहा है, लेकिन यहाँ की आबादी और जगह के लोगों की तरह से नहीं है। इन लोगों की बातों में बगैर पढ़े लिखे जाहिल लोग, जिनको कुछ ज्ञान नहीं है, हकीकत का कुछ इल्म नहीं है, हमारी सरकार जो आंकड़े पेश कर रही है वो ये बता रही है कि मुसलमानों की आबादी कम हो रही है, उनकी तादाद और रेशो के एतबार से, और दूसरे लोगों की आबादी उस एतबार से बढ़ी है। ये सरकारी आंकड़े, और ये लोग क्या कह रहे हैं कि भीड़ तमाशा कर रही है और कब्जा कर लेंगे दोबारा। यही मामला यूरोप का है। आपने सुना ना, एक बड़े मुल्क का सदर 7 मुल्कों पर पाबंदी, कोई जाएगा नहीं जाएगा नहीं, इसके हुदूद में भटकेगा नहीं। उन लोगों को भी ये खतरा हो गया है कि ये लोग अगर इसी तरह से यहाँ आते रहे तो ये हमें मार मार के समंदरों में धकेल देंगे, कब्जा कर लेंगे हमारे मुल्क पर। देखिए आपकी आबादी का कितना खौफ और डर है। लेकिन भाइयों अजीजों, बड़े दुख के साथ ये कहा जाता है और कहना पड़ता है कि काश हम अपने इन दुश्मनों के कहने के मुताबिक होते, मतलब हकीकत में मुसलमान होते, इस्लाम पर चलते होते, रसूल अकरम की सुन्नतों पर अमल करते, आपके बताए हुए तरीके और रास्ते को फॉलो करते, तो ये अदावतें और ये खौफ और दहशत जो लोगों के दिलों में हो रहा है ये अपने आप खत्म हो जाता। आपकी आबादी बढ़ती भी तो किसी को कोई परेशानी ना होती। लेकिन हम एक तरफ ये सारे लोग, इलेक्शन हो रहा है ना, हर वार्ड में मुसलमानों की तादाद कितनी है, तो मर्दमशुमारी में मुसलमानों की तादाद इतनी है। लेकिन ये जो आयत करीमा मैंने पढ़ी है इसके मुताबिक मुसलमानों की आबादी कितनी है, तादाद कितनी है, अल्लाह ताला फरमा रहा है, बात आगे ना बढ़ाए, फला वरब्बिक ला युमिनून, कसम है तेरे रब की। और कुरान शरीफ में ये सबसे बड़ी कसम है, इससे बड़ी कोई कसम नहीं। सूरज की कसम, चांद की कसम, सितारों की कसम, बैतुल्लाह की कसम, बैत हराम की कसम, मक्के की कसम, बहुत सारी कसमें कुरान शरीफ में है, लेकिन ये सबसे बड़ी कसम है। फला वरब्बिक ला युमिनून, अल्लाह रब्बुल इज्जत कसम खा के कह रहा है। ईमान का दावा कर रहे हैं लेकिन ईमान वाले हैं? ईमान वाले तब होंगे हत्ता युहक्किमु फीमा शजरा बैनहुम, अपने तमाम इख्तलाफी और निजाई मामलात में जब मेरे रसूल को आखिरी हुक्म देने वाला मान लेंगे, फिर उसके बाद कहीं और किसी और अदालत में नहीं जाएंगे अपील दायर करने के लिए कि आप नजरेसानी फरमा दीजिए। और आपका जब हुक्म आ जाए तो अपने दिल में किसी भी तरह की नाराजगी, नापसंदीदगी ना रखें, खुश हो जाए, हमारे रसूल ने हुक्म दिया ठीक है, हम हमको पसंद है। वो युसल्लिमु तस्लीमा, सर झुका दे और उसको मान ले, ये मेयार है किसका, मुसलमान होने का। बात आई समझ में? ये बात आप याद रखिएगा। ये दूसरी बात जो हदीस में, हदीस मैंने आपके सामने पढ़ी, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जब कोई नबी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दुनिया में भेजा तो उसके कुछ सहाबी, कुछ हवारी भी बनाए, अंसार उसके मददगार। पहले के नबियों के, जैसे हजरत ईसा है,
حضرت عیسیٰ نے کہا من انصاری الی اللہ، قال الحواریون نحن انصار اللہ، تو حواریوں نے کہا، وہ حواری کہلائے اور ہمارے رسول کے ساتھی صحابی کہلائے۔ تو صحابی کے لیے، حواری کے لیے، انصار کے لیے بات ایک ہی ہے۔ تو جب بھی کوئی نبی آیا تو اس کے کچھ حواری کچھ صحابی رہے، ان کے زندگی گزارنے کا اسٹائل انداز بڑا واضح ہے، کوئی ایش پیش نہیں، دھوکہ نہیں، فریب نہیں، دغا نہیں، بہت واضح ہے۔ یاخذون بسنته ویقتدون بامره، اپنے نبی کی سنت کو لازم پکڑنا اور نبی کی اقتدا کرنا، نبی سے ہٹ کر ادھر ادھر نہیں جانا۔ یہ کس کا طریقہ تھا؟ صحابیوں کا، حواریوں کا۔ کون بتلا رہا ہے؟ رسول اللہ۔ جب تک یہ صحابی اور حواری دنیا میں رہتے طریقہ یہی رہتا، ہر بات میں سنت رسول، امر رسول، حکم رسول دیکھا جائے گا۔ اختلافات صحابہ کرام کے بیان کرو تو میرا وقت تنگ ہو جائے گا، میں اس کو ذکر نہیں کرتا، آپ نے سنا ہوگا کتنے معاملات پہ اختلاف ہوا، آپ کے کفن میں، آپ کے دفن میں، آپ کے غسل میں، آپ کو کہاں دفن کیا جائے، آپ کی میراث کے سلسلے میں، آپ کا خلیفہ کون بنے، ان تمام سلسلوں میں اختلافات ہوئے اور سنبھل ہو گئے۔ کہاں سے؟ یا تدور میں امری، آپ کا حکم آیا اور سر تسلیم ہم۔ جب حضرت ابو بکر صدیق نے انصار کو یہ سنا دیا کہ اللہ کے رسول نے یہ فرمایا ہے علی مد بن قریش، تو جو تلواریں نکلی ہوئی تھی کہ اگر ہمیں خلیفہ نہیں بننے دو گے جبکہ ہماری یہ خدمات ہیں تو ہم تلوار کے زور پر لے لیں گے، فرمان رسول سنا تو ساری تلواریں میان میں چلے گئے۔ کیوں؟ اس لیے کہ حقیقی معنی میں وہ رسول کے فرما پڑتا، یا خدون بے سنتی ہی وہ یا خدون بے عمری، واضح ہے کہ نہیں؟ سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ رسول کے صحابیوں اور حواریوں کا طریقہ تھا۔ اب ایک حدیث اور سنو، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ستتفرق امتی علی 73 فرقہ كلهم في النار الا واحدا، قالوا من هم يا رسول الله؟ قال ما انا عليه واصحابي، اور بعض راویوں نے اس کے ساتھ الیوم کا لفظ بھی استعمال کیا، مطلب آپ نے فرمایا یہود و نصارہ 72 فرقوں میں بٹے تھے، میری امت بھی آگے چل کر 73 فرقوں میں بٹ جائے گی، سات جہنم والے ہوں گے، صرف ایک فرقہ ہوگا۔ صحابہ کرام نے کہا اللہ کے رسول وہ کون سا ہوگا؟ آپ نے فرمایا ہم مانا علیہ واصحابی الیوم، آج میں میرے صحابہ جس راستے اور طریقے پر ہیں وہ لوگ اس راستے اس طریقے پر ہوں گے، تو وہ نجات یافتہ گروہ ہوگا، نجات یافتہ جماعت ہوگی۔ بات آئی سمجھ میں؟ واضح ہے، کسی طرح کے کوئی ایکسپیکٹ نہیں ہے، بات دو دو چار کی طرح سے بالکل حدیث کے فیصلے۔ ایک اور حدیث آپ کو سنا دو، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسلم شریف، جب آپ خطبہ ارشاد فرماتے کوئی اہم خطبہ جیسے جمعہ کا یا ویسے کوئی اور ضرورت کے تحت، تو اس میں خطبے میں آپ ابتدا یوں فرماتے خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الحدی حدی محمد وشر الامور محدثاتها، بعد روایت میں کل محدثت بدعۃ وکل بدعۃ ضلالۃ وکل ضلالۃ فی النار۔
क्या बताया रावी ने, साहबी ने क्या बतलाया कि ये आपकी जिंदगी का मामूल था। जब भी खुदा इरशाद फरमाते तकरीर करते तो ये कहते खैर हदीस के साथ था। सारी हदीसों में बेहतर हदीस अल्लाह की किताब है, तो किताब अल्लाह यानी कुरान हदीस है। और भी बहुत सारी आयतें कुरान शरीफ में जिससे कुरान को हदीस कहा गया है, तो वो एतराज जो कहते हैं कि तुम लोग इसका मतलब कुरान को नहीं मानते, वो एतराज जहालत पर होती है। रसूल खुद फरमा रहे हैं खैर हदीस किताब अल्लाह, सबसे बेहतरीन किताब कुरान है, वो खैर हदी हदी मोहम्मद, और सबसे बेहतरीन रास्ता तरीका मसलक मजहब। मसलक मजहब कैसे कह दिया, तो रास्ता तरीका तो ठीक था, लेकिन ये मसलक और मजहब कैसे, मसलक और मजहब तो बाद में बने हैं, लेकिन आप तर्जमा कर रहे हैं मसलक और मजहब। भाइयों अजीजों, जो माना रास्ते का होता है, जो माना तरीके का होता है, वही माना मसलक और मजहब का भी होता है, उसके माने भी रास्ते और तरीके ही क्यों है। तो सब तरीकों में बेहतर, सब मजहबों में बेहतर और सब मसलकों में बेहतर, सबसे बेहतर मसलक और मजहब क्या है, मोहम्मद रसूलुल्लाह का मसलक है, आपका तरीका है, वो खैर हदी हदी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दो बातें बताई, सबसे बेहतरीन किताब कुरान, सबसे बेहतरीन रास्ता मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तीसरी चीज, वो शर्रुल उमूर मुहदसात, हुआ सबसे बदतरीन चीज इस्लाम में वो है जो दीन में दीन के नाम पर नई निकाली गई हो सवाब की उम्मीद पर। क्या शरल उमूर, तमाम चीजों में बदतर चीज है। बात समझ में आ गई, तीन चीजें बतलाई, दो चीजें इख्तियार करना है और एक चीज को छोड़ना है। कुरान को मजबूती से पकड़ना है और रसूल अकरम के तरीके को मजबूती से पकड़ना है, और बिदअत को अपने से दूर रखना है और खुद बिदअत से दूर रहना है। ये बात आपकी समझ में आ गई है। यहां पर एक सवाल पैदा होता है, आप कोई बात एक बार फरमाते तो बात हमेशा के लिए कानून बन जाती है। आप ये बात क्यों मैंने भी जिक्र की कि सब किताबों में बेहतर किताब कुरान, सब रास्तों तरीकों में बेहतर रास्ता मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और सबसे बदतरीन रास्ता बिदअत का। ये बात आप एक बार जिंदगी में फरमा देते काफी था, काफी था कि नहीं था, काफी था। आजकल की तरह से लोग उस जमाने में जिद्दी और हठधर्म नहीं थे। एक मिसाल दे दूं, नमाज में जितनी भी सुन्नतें हैं सारी सुन्नतों में सबसे ज्यादा हदीसे किस सुन्नत के बारे में है, इससे ज्यादा हदीसे किसी और सुन्नत के बारे में नहीं। लेकिन जो रफुलियतैन से जुड़ते हैं, नहीं मानना चाहते सिर्फ मजहबी पक्की वजह से, तो वो क्या कहते हैं, कहते हैं खुलफाए राशिदीन से साबित करो, खुलफाए राशिदीन से साबित करो। अगर ना कर पाए खुलफाए राशिदीन से साबित तो नहीं मानोगे, क्यों, रसूल की बात काफी नहीं है, हजरत अबू बकर सिद्दीक से साबित कर दे तो काफी नहीं है, उमर फारूक से साबित कर दे तो काफी नहीं है, उस्मान गनी से साबित कर दे, अली मुर्तजा से साबित कर दे तो काफी नहीं है। नहीं, खुलफाए राशिदीन कभी अशरा मुबशरा से साबित करो। ये ना मानने वाले ये बहाने हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کی ایک اور حدیث علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المهدیین تمسکوا بها وعضوا علیها من نواجس. کیا فرمایا؟ لوگوں دنیا میں سب سے بڑی چیز جس سے وابستہ رہنا، جس کو پکڑے رہنا سب سے زیادہ ضروری ہے، وہ کیا ہے؟ علیکم بسنتی، میری سنت. اور پھر وسنت الخلفاء الراشدین، خلفاء راشدین کی سنت، تمسکو بها، اس کو مضبوطی سے پکڑے رہو. اس کو چھوڑ کر ادھر ادھر جانے کی کوشش نہ کرو. بات تو علی حمد نواجس، اور اس کو ان دانتوں سے نہیں، ان دانتوں سے، یہ کیلے جو ہوتے ہیں اس کی پکڑ سب سے سخت ہوتی ہے، اسی کو کہتے ہیں نواجس. اس کے ساتھ پکڑ لو گے چھوٹے نہیں کسی طرح سے. کس کو؟ سنتی و سنت الخلفاء الراشدین. حدیث پڑھتے ہیں، عمل کرتے نہیں. کیوں بھائی؟ 20 رکعت تراویح پڑھتے ہیں کیا؟ حضرت عمر کی سنت ہے. اللہ کے رسول نے کیا فرمایا؟ علیکم بسنتی، میری سنت. اگر میری سنت نہیں ملتی ہے تو خلفاء راشدین کی سنت. ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ الفاظ میں فرماتے ہیں، جب ایک ہی سیاق میں سنت کو دو بار ذکر کیا گیا تو اس کا مطلب ایک ہی ہے، یعنی وہ بھی سنت جو خلفاء راشدین کی، جس کو آپ کہہ رہے ہیں، وہ بھی سنت رسول جی کی سنت ہے. وہ الگ سے نہیں، خلفاء راشدین نے رسول کی سنت چھوڑ کے نیا راستہ نہیں نکالا. تو یہ سنت کی اہمیت پتہ چلی، بدعت کی برائی پتہ چلی. بھائی و عزیزو، ایک حدیث رسول اکرم کی اور سن لو تو آگے بڑھ جاتے. آپ نے فرمایا، لَتَتَّبِعَنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاعٍ وَلَوْ أَنَّ أَحَدَهُمْ دَخَلَ ظُهْرَ ضَبٍّ لَدَخَلْتُمُوهُ. میں کہہ رہا ہوں تم سے، تم سن رہے ہو، لیکن ایک وقت ایسا آ جائے گا کہ تم لوگ میری باتوں کو نظر انداز کر کے تَتَّبِعَنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، گزشتہ گزرے ہوئے ان لوگوں کی باتوں پر عمل کرو گے، ان کے نقش قدم پر چلو گے، میری سنتوں کو چھوڑ دو گے. شبر مشدر و درا مدرا، جیسے ایک بالش دوسرے بالش کے بالکل برابر ہوتا ہے، ہوتا ہے کہ نہیں؟ یہ چھوٹے بڑے ہوتے ہیں، برابر ہوتے ہیں. تم میں اور ان میں کوئی فرق نہیں رہ جائے گا، جیسے ایک ہاتھ دوسرے ہاتھ کے برابر ہوتا ہے، اور آپ نے یہ بات فرما کر تو حد ہی کر دی. فرمایا، وَلَوْ أَنَّ أَحَدَهُمْ دَخَلَ جُهْرَ ضَبٍّ لَدَخَلْتُمُوهُ، اگر پہلی امتوں میں سے کسی نے کوہ کے بل میں داخل ہونے کی کوشش کی ہوگی، حالانکہ کوہ کا بل تو بہت چھوٹا سا ہوتا ہے، اس میں انسان نہیں داخل ہو سکتا، لیکن اس کے باوجود کوشش تم ضرور کرو. یعنی اتنے مجھے چھوڑ کر پرانی امتوں کی باتوں پر چلنے کی، ان کے نقش قدم کو اختیار کرنے کی کوشش کرو گے. بات سمجھ میں آئی بھائیو؟ جو لوگ رسول اکرم کی سنت سے وابستہ ہیں، رسول اکرم کی سنت کو سب سے آگے رکھتے ہیں، آپ کے مقام مرتبے درجے شان اور شوکت کو کسی دوسرے کی شان اور شوکت کے مقابلے میں نہیں لاتے، اور آپ کی سنت کے ہوتے ہوئے کسی دوسرے کی سنت نہیں دیکھتے، آپ کے طریقے کے ہوتے ہوئے کسی دوسرے کے طریقے کی طرف نظر نہیں ڈالتے، اور اس
रास्ते में आने वाली परेशानियों, मुसीबतों, अजियतों, तकलीफों को खंदा पेशानी से बर्दाश्त कर जाते हैं, उनका नाम है अहले हदीस। उनका नाम क्या है? अहले हदीस। बात आई समझ में? अब आप, एक तो हमने वो बतलाया था कि मुसलमान कुरान किसको कह रहा है, अब दूसरा ये बतलाया कि अहले हदीस किसको कहा जाता है। अब हर एक आदमी अपने गिरेबान में मुंह डाले, अपने दिमाग से सोचे, दिल में गौर करे, हमारा रवैया, हमारी रवेश कैसी है। ये बातें दूसरों को सुनाने के लिए नहीं कही जा रही, ये बातें अपने आप से कही जा रही है, ताकि हम इस आईने के सामने खड़े होकर, जो आईना हमारे सामने हमारे रसूल ने पेश किया है, अपने आप को देखें, अपने खतो खाल को देखें, कौल व फेल को देखें। और जो बात मैंने उस हदीस में जिक्र की गई थी कि रसूल अकरम ने कहा, बाद में आने वाले सुमयाती में बाद मखलूफ, फिर बाद में आने वाले वो क्या करते हैं? फरमाया, यकूलून मा ला यफअलून, कहते कुछ है करते कुछ है, व यफअलून मा ला युअमरून, तो करते क्या है जिसका उनको हुक्म नहीं दिया गया, हुक्म नहीं दिया गया। 12 महीने की जितनी भी रस्में हैं, त्योहार हैं, मुहर्रम से शुरू करके ज़िलहिज्जा तक, और उसी के साथ 3वां, 10वां, 40वां, 20वां, बरसी, मुहर्रम, ताजिया, शवरात, पूरे ये सब आप लगाएंगे, और किसी भी मौलवी के पास जाएंगे जो ये कर रहे हैं और करवा रहे हैं, उनसे पूछिए कि अल्लाह के रसूल ने कूड़े करने का हुक्म कहां दिया है, वो हमें हदीस दिखा दीजिए। तो क्या कहेगा? नहीं नहीं, हदीस तो नहीं है लेकिन जायज है। क्या कहेगा? हदीस तो नहीं है लेकिन जायज है। रसूल अकरम ने क्या पहचान बतलाई है? وَيَفْعَلُونَ مَا لَا يُؤْمَرُونَ, حکم نہیں دیا گیا جس بات کا وہی کر رہا, سارا زور اسی بات پر ہے, جلسے ہوں گے تب, جلوس نکلیں گے تب, کانفرنسیں ہوں گی تب, کتابیں لکھی جائیں گی تب, تو گائے کے لیے 3, 10, 40, 20 برسی, اور یہ ساری رسموں کو جائز اور صحیح ثابت کرنے کے لیے, यही हो रहा क्या? नहीं हो रहा? यही सूरत हाल है उम्मत मुसलमान की या नहीं है? रसूल अकरम ने फरमाया, जायज और नाजायज की बात नहीं की, जायज तो है, मौलवी के हाथ में है, जब चाहे जिस चीज को जायज कर दे, जब चाहे जिस चीज को हराम कर दे। एक साहब ने कहा कि देखिए, ये जो हम हलवा कर रहे हैं शवरात में, आप इसको नाजायज बतला रहे, इसमें नाजायज क्या है? क्या चीज नाजायज है? हलवा बनता है सूजी से, सूजी जायज है कि नाजायज? नहीं जायज है। इसमें डाली जाती है चीनी, चीनी जायज है कि नाजायज? जायज है। इसमें डाला जाता है दूध, दूध जायज है कि नहीं? जायज है। इसमें डाले जाते हैं मेवा, ड्राई फ्रूट, जायज है कि नाजायज? जायज है। और क्या डाला जाता है? पानी, जायज है कि नाजायज? जायज है। अब इसमें नाजायज कहां से आते? सारी चीजें जायज है, आप कह रहे नाजायज, तो ये वहां भी इनका दिमाग खराब हो गया है, जायज चीजों को नाजायज कहते हैं, समझ रहे हैं? एक साहब ने इसी दलील से भेड़िए को जायज कर दिया, अल्लाह से डरो यार, भेड़िए को कौन जायज कहेगा? डर क्यों? ये बताइए, भेड़ जायज है कि नहीं? कलेमा जायज है, बोले खाली या को हटा दीजिए, भेड़िया उसमें या लगाइए, भेड़ में तो भेड़िया हुआ, या को हटा दीजिए, बस थोड़ी सी पूछ काट दीजिए, अब तो हलाल हो गए कि नहीं? हलाल करने वाले आजकल हमारे यहाँ सुन्नतों का मुसला करने वाले यही तरीका इख्तियार कर रहे हैं,
جو جماعت کھڑی ہوئی کہ میرے رسول کی چلے، میرے نبی کی سنت پر عمل ہو، بات قرآن کی مانی جائے، بات حدیث کی سنی جائے، لوگوں نے اس کے مقابلے میں شخصیات کی تعریفیں پیش کر کے ان کی قدر مانی جائے، وہ تو ولی اللہ ہے، وہ تو بہت بڑے صحابی تھے، وہ تو بہت بڑے تابعی تھے، ان کے مزار پہ صبح سے شام تک میلہ لگا رہتا ہے، اگر لوگوں کو فائدہ نہیں ہوتا تو لوگ آتے کیوں ہیں؟ یہی دلیلیں ہیں نا ہمارے، انہی دلیلوں سے شرک کو، کفر کو، بدعت کو، ہر ایک چیز کو جائز کیا جا رہا ہے۔ یہی صورت حال تھی بھائیوں، جماعت اہل حدیث اپنی بنیاد سے جڑی ہوئی ہے۔ ابھی ایک جگہ جلسے میں ایک صاحب نے پوچھا کہ جماعت اہل حدیث پانچواں مذہب ہے، ہم نے کہا کیوں بھائی پانچواں کیسے؟ یعنی چار تو یہ مذہب ہے، حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی، یہ پانچواں مذہب آپ لوگوں نے نکالا بل حدیث کے نام سے؟ تو ہم نے کہا کوئی کمال کی بات ہے، کیسے چار مذہب پر حق ہے نا، پانچواں کا ہے، یہ تو آپ لوگوں نے نکالا ہے۔ تو ہم نے کہا اچھا تو یہ چار کہاں سے نکلے تھے؟ یہ چار جو نکلے ہیں کہاں سے نکلے، آئے کہاں سے، کہاں سے آئے چار؟ بھائی صاحب ہم ہی سے نکل کے یہ چار بنے، ہم نہیں نکلے کہیں سے، ہم تو اپنی جگہ پر کھڑے ہیں، ہم اپنی جگہ پر ہیں، ہم نکلے نہیں ہیں، لوگ ہم سے نکل نکل کے بس ہم بنا رہے ہیں۔ بات سمجھ میں آئی نہیں آپ کہہ کیا رہے ہیں؟ ہم کیا، دیکھو ایک مثال دے کر آپ کو سمجھاتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ اسلام اور چار مذاہب کی مثال ایسی ہے جیسے ایک دریا ہے۔ کیا ہے؟ ایک دریا، ایک سمندر ہے، اور اس سمندر سے چار نہریں نکلی، چاروں نہروں میں پانی کس کا ہے؟ دریا کا ہے نا، تو دریا کا پانی اگر صحیح ہے تو ان نہروں کا پانی بھی صحیح ہے، تو یہ چاروں میں سب برابر ہے۔ بات ہو رہی تھی، ہمارے بہت سارے لوگ گھوم جاتے ہیں یہ کیا کہہ رہے ہیں بھائی صاحب، ہم نے کہا یہی بات تو ہم بتاتے ہیں آپ کو، آپ سمندر سے نکلے، جب نکلے تھے تو سمندر کا پانی لے کر نکلے تھے، پھر اس کے بعد، بارش ہوئی، تو ندیوں کے، نالوں کے، جوہروں کے، رشیبوں کے، فرازوں کے، چٹیل میدان کے، یہاں وہاں کے ندی نالوں کے سارے پانی ان ندیوں میں آنے لگے۔ بات آئی سمجھنے کے لیے؟ اب یہ خالص سمندر کا پانی نہیں رہا، جب نکلے تھے تو ان میں پانی واقعی سمندر ہی کا تھا، لیکن جب بعد میں بارش ہوئی تو ساری دنیا کا ادھر ادھر کا پانی بہ گیا۔ جیسے ہوتا ہے نا، آپ دیکھتے بارش ہوتی ہے پانی کہاں جاتا ہے، رہ جاتا ہے، بہ کر جاتا ہے کہاں، کسی نہ کسی ندی میں، نہر میں جا کے شامل ہوتا ہے۔ تو دنیا بھر کی ساری، اب غرازت کہیں تو ذرا اچھا نہیں لگے گا، جو بھی اوبر کھابر، کوڑا کوڑا کرکٹ جو بھی ہے وہ سب بہ کر اس میں آ گیا۔ اب آپ کہہ رہے یہ صحیح ہے بھائی صاحب، اس میں تو دنیا بھر کی چیزیں شامل ہو گئی، اب اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ سمندر کا پانی، کیوں؟ اس لیے کہ اس میں ملاوٹ اتنی ہو گئی، اوسر کی، بنجر کی، تمام جگہ کی مٹی کی خاصیت بہ کر اس میں آ گئی۔ اچھا ایک بات تو یہ رہی، دوسری بات، اب یہ چار ندیاں جو نکلی تھی سمندر سے، یہ کہنے لگے سمندر سے، ارے تو کون ہوتا ہے؟ اصل تو ہم ہیں، ہم چار اصل ہیں، تمہاری کیا حیثیت ہے؟
या उससे ये कहने लगे तू तो पांचवा है, तो सही है, बात आ रही समझ में नहीं आ रही, उससे कहे कि तुम पांचवे हो चार तो हम है बड़ा, तो ये सही नहीं है। ये इसी से निकली थी, वो जो रसूल अकरम लेकर आए थे, वो दीन जो मुकम्मल हुआ था मदीने में, जिसका जिक्र किया था कुरान ने, जिसके बारे में रसूल अकरम ने कहा था कि मैंने दीन पूरा पहुंचा दिया, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा था कि दीन मुकम्मल हो गया, आप आइए। इज़ा जाअ रसूलुल्लाहि वल फतह व रअयता अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफवाजा फसब्बिह بحمد ربك واستغفره انه كان توابا। हजरत अबू बकर सिद्दीक रोने लगे, समय के हमने कहा अच्छी बात है, इतनी बेहतरीन सूरत आई, लोग फौज दर फौज इस्लाम में दाखिल हो रहे, तो खुशी की बात है, फिर रो रहे। जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि अरे नादानो, ये रोने की बात है, इस आयत करीमा में ये बतलाया गया कि दीन मुकम्मल हो गया, अब हमारे नबी हमारे दरमियान से जाने वाले हैं, तो ये रोने की बात है कि खुशी की बात है। वो जो दीन मुकम्मल हुआ था वो कहां गया? ये तो इमाम अबू हनीफा का मसलक है, ये तो इमाम शाफी का मसलक है, ये तो इमाम अहमद इब्न हंबल का मसलक है, ये तो इमाम मालिक का मसलक है, मोहम्मद रसूलुल्लाह का मसलक क्या हुआ जिसको आप कहते थे वो खैर अल हदी हदी मोहम्मद, वो क्या हुआ, वो क्या हुआ, कहां गया? बात आ रही है समझ में? इस रास्ते को लेकर खड़ी हुई है जमात अहलेहदीस, और उसी रास्ते की तरफ दावत दे रही है। ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين। हनफी हजरत इमाम अबू हनीफा की तरफ बुला रहा है, शाफी इमाम शाफी की तरफ बुला रहा है, मालिकी इमाम मालिक की तरफ, और हंबली इमाम अहमद इब्न हंबल की तरफ, रसूलुल्लाह की तरफ कौन बुला रहा है? सिर्फ एक जमात, सिर्फ एक जमात, मौलाना सलामुल्लाह की तरफ नहीं बुलाते, मोहम्मद हुसैन बटालवी की तरफ नहीं बुलाते, अब्दुल्ला गाजीपुरी की तरफ नहीं बुलाते, अब्दुल अजीज रहीमाबादी की तरफ नहीं बुलाते, जबकि ये आज मेरे ख्याल थे, इल्म और तक्वा के पहाड़ थे, इनके ज़ुहद और तक्वे का शोहरा था, लेकिन जमात अहलेहदीस ने कभी भी किसी शख्सियत की तरफ दावत नहीं दी, बुलाया नहीं। आपकी समझ में आ रही है अहलेहदीस, अहलेहदीस असल है क्या, ये दावत क्या है, ये लोगों को किस बात की तरफ बुला रही है? तब मैं थोड़ी सी दो चार मिसालें देकर आपको समझाकर अपनी बात आगे ले जाने की कोशिश करूँ, और फिर आपको थोड़ी सी तारीख बताऊँ। इस हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान में मुसलमानों ने कमोबेश 800 साल हुकूमत की, और अगर और इधर उधर थोड़े थोड़े इलाकों पर भी की थी उसको लगाया जाए तो 1000 साल हुकूमत की। कितने की? 1000 साल, छोड़ो 1000, 800 मान लेते सभी हैं, कितने हुकूमत की? 800 साल। हमारे मुल्क को आजाद हुए कितना अर्सा गुजरा है? अभी जो आजादी का जश्न मनाया गया है, सर 47 में तो आजाद हुआ था, 68वां गणतंत्र दिवस मनाया गया ना। अच्छा जी, 68 साल में, 68 साल में मुसलमान इस मुल्क में 60% सरकारी नौकरों में था आजादी के बाद। आज रिशु मालूम है आपको, बाज महकमों में एक भी मुसलमान नहीं। यहां बड़े बड़े नवाब और बड़ी बड़ी जागीर के मालिक, जागीरदार, जमींदार मुसलमान थे, खासतौर से यूपी में। एक कानून पास करके पार्लियामेंट से नेहरू ने, और रातों रात एक दो को नहीं, सैकड़ों को नहीं, हजारों को जमींदारों, जागीरदारों और नवाबों को
یہ بنا دیا ہے. جو زمین کاشت میں ہے ان کے قبضے میں ہے وہی زمین ان کی ہے, باقی جو بھی اس پہ حل چلا رہا ہے ان کی طرف سے جو رعایا اور آسانی کہلاتے تھے اس زمانے میں, وہ زمین ان کے نام الاٹ کر دی جائے. یہ سنا ہے آپ نے؟ نہیں سنا ہے. ارے ان بوڑھوں سے پوچھو, ان بزرگوں سے پوچھو, ان کے سامنے یہ سب کچھ ہوا ہے. سوئے تھے تو راجہ تھے اور جب جاگے تو فقیر تھے. ایک 60 سال کے اندر, صرف 60 سال, پڑھے لکھے لوگوں کی تعداد ہمارے یہاں دوسروں کے مقابلے میں زیادہ تھی. آج کم پڑھے لکھے یا بے پڑھے لکھے لوگوں کی تعداد دیگر قوموں کے مقابلے میں سب سے زیادہ کس میں ہے؟ مسلمان. 60 سال ملک کسی راجا کے قبضے میں نہیں, کسی بادشاہ کے قبضے میں نہیں ہے, سیکولر ہے, جمہوری ہے, باقاعدہ ہم منتخب کرتے ہیں, اپنا ایم ایل اے اور اپنا ایم پی ہم بناتے ہیں, ہم بنا کر اس کو بھیجتے ہیں اپنے ووٹ سے, اور پھر وہ وہاں پر جا کر قانون ہماری تباہی اور بربادی کے پاس کرتے ہیں. 68 سال میں ہمیں ہیرو سے زیرو بنا دیا, اور ہم نے حکومت کی تھی کتنے سال؟ 800 سال. 800 سال میں بڑے بڑے نامی گرامی سپہ سالار تھے. اکبر کا فوجی سپہ سالار کون تھا معلوم ہے نا؟ راجہ مان سنگھ. اور ایسی اورنگزیب کے بھی سپہ سالار کون تھے؟ غیر مسلم, اور خاص طور سے زمینداری کے معاملات, تحصیلداری کے معاملات یہی سب لوگ کرتے تھے. غریب نہیں تھے, بہت مالدار تھے. جو غریب تھے وہ غربت وراثت میں ان سے آئی تھی, مروادی نظام کے نتیجے میں مسلمانوں نے ان کو غریب نہیں کیا تھا. بلکہ اس 800 سال کے درمیان میں صرف ایک بادشاہ محمد تغلق ایسا آیا تھا جو اسلام کو جانتا تھا. اور اگر ہم تھوڑا سا تجاوز کر کے کہیں تو وہ اہل حدیث تھا. کون؟ محمد تغلق, جس کو اپنوں اور غیروں دونوں نے سازش کر کے ناکام کیا, اور آج بھی اس کے فرمان کو تغلقی فرمان کہا جاتا ہے, اس کو بھیجا جاتا ہے, جبکہ اس سے بہتر بادشاہ دلی کے تخت پر کوئی نہیں آیا. جس نے اونچ نیچ جو ہے مروادی نظام کی اصل بنیاد تھی اس کو ختم کیا تھا, اور اسی بنیاد پر اس کو ناکام کرنے کی کوشش کی گئی تھی کہ ہمارے ہزاروں سالوں سے چلے آ رہے اس مروادی نظام کو, یہ اسلام کے نظام مساوات کو لا کر ختم کر رہے ہیں, اس لیے اس کی مخالفت کی گئی تھی. مروادی ہمارے لوگوں میں بھی تو ہے نا, مسلمانوں میں, انہی میں نہیں ہے, ہمارے یہاں بھی بہت سارے برادریوں کے فرق کو لے کر اونچ نیچ کرنے والے ہمارے یہاں بھی ہیں. اتنے بادشاہوں میں 800 سال میں جو آپ نہیں کر سکے یا آپ نے نہیں کیا, وہ جمہوری ملک میں, سیکولر ملک میں 68 سال میں ہو گیا, اور آئندہ اور کیا ہونے والا ہے؟ مسلم مکت بھارت نعرہ لگائے جانا کہ نہیں؟ بھائیو عزیزو, کہاں ہوا, کیا ہو رہا ہے, کہاں اور کیسی استھتی میں ہم ہیں؟ ایسی استھتی میں 800 سال میں حکومت کرنے کے بعد جانتے ہو آپ نے کیا کیا تھا؟ 800 سال میں ایک سال بھی کسی بادشاہ نے, ابھی ہمارے مولانا صاحب کہاں گئے ہمارے نظمی کلاس, آپ ہی تھے, فرما رہے تھے کہ دیہاتوں میں ایسا کرنا چاہیے, ورما اور دیہات کو رکھنا چاہیے, دیہاتوں تک پہنچے, ان کو دین کی بات بتائیں اور یہ کریں. اگر یہ بات اللہ نے جب اس زمانے میں پیدا کرتا تو بہت کام کے ہوتے ہیں, لیکن بہت بات میں پیدا ہوتا. اس زمانے میں کسی کے منہ سے یہ بات نہیں نکلی کہ دین کی بات دوسروں کو بتائی جائے. حکومت آپ کی تھی, قانون آپ
था, डंडा आपका था, फौज आपकी थी, पुलिस आपकी थी, अदालतें आपकी थी, पैसा आपका था, सब कुछ आपका था, लेकिन आपने दिन नहीं फैलाया। अच्छा, ये जो बादशाह थे ये कौन थे? वहाबी थे। तो भाई कोई बादशाह वहाबी था नहीं, सब पक्के सच्चे आज के एतबार से सुन्नी मुसलमान थे। माशाल्लाह, उनकी हालत ये थी। मैं आपको दो चार तारीख से थोड़ा मिसाल देगा। एक बहुत बड़े अजीब आलिम मुअल्लिम गुजरे हैं, हजरत मौलाना अब्दुल मजीद सालिक, अखबार जमींदार का नाम सुना हो शायद आपने, जफर अली खान का, एक जमाने का हिंदुस्तान का सबसे ज्यादा छपने वाला अखबार था जमींदार, उसके एडिटर भी रहे हैं मौलाना अब्दुल मजीद सालिक, उर्दू के बहुत बड़े अजीब बड़े शायर। उनकी एक किताब है मुस्लिम सकाफत हिंदुस्तान में, लाहौर से छपी है ये किताब 1982 में, इसके 608 सफ़े पर लिखते हैं। मैं उसका खुलासा आपके सामने पेश करूँ। संदियों से हिंदी मुसलमान कुरान को सिर्फ बरकत के लिए इस्तेमाल करते हैं, बरकत के लिए, जैसे आजकल करते हैं लोग, कुरान रखा रहता है अच्छी जगह पर, और जब जरूरत पड़ती है, बच्चा बीमार हो गया, हवा लगा दो, हवा लगा दो कुरान शरीफ की, बच्चा अच्छा हो जाएगा। या तावीज, या बच्चे का नाम रखने के लिए आजकल एक और रस्म चल रही है, बच्चे का नाम रखें तो एक जगह गए छोटी सी बच्ची, माशाल्लाह बहुत अच्छी बच्ची, हमने पूछा कि इसका नाम क्या है, कहने लगे हाविया। मेरे साहब वो क्या हाविया, तुम लोगों को पागल हो गया, तो हाविया का ही नाम रखा जाता है? मेरे साहब कुरान से रखा, कुरान से नाम रख रहे हाविया, जहन्नम का नाम रख दिया उसने, कुरान से रख रहे। लोगों की इस जमाने में इतनी कोशिशों और मेहनतों के बाद हजारों मदरसे, हजारों उलमा, तबलीगी सरगर्मियां, कोशिशें होने के बावजूद भी हमारे घरों में अगर हाविया नाम रखे जा रहे हैं, तो आप अंदाजा लगा सकते हो कि हमारी कोशिशें और हमारी ये सब कुछ क्या है, कुरान से रख रहे हैं। तो बताते हैं कि मुसलमानों का ताल्लुक कुरान से सिर्फ बरकत था, बरकत लेने के लिए। आदमी बीमार है, कुरान पढ़वा दो हाफिज जी को बुला के, और नहीं मर रहा है तो यासीन पढ़वा दो, जल्दी से जान निकल जाए। इस हद तक मदारिस में, मकातिब में फलसफा पढ़ाया जाता था, मंतिक पढ़ाई जाती थी, फिर पढ़ाई जाती थी, सब पढ़ाई जाती थी, ना पढ़ाई जाती थी, अगर नहीं पढ़ाया जाता था तो कुरान, कुरान का तर्जमा नहीं, तफसीर नहीं, और सारे उलूम फुलूम पढ़ाए जाएंगे। सबसे पहले शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हिंदुस्तान में कुरान शरीफ का तर्जमा किया, फारसी में, फारसी में तर्जमा किया। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह पर भी इल्जाम है वहाबियत का, कहते हैं इन्होंने ही तो बीज डाला है, इन्होंने ही तो दरख्त लगाए, बहुत बड़े मौलवी की बात है ये, यही तो बीज बोने वाले हैं वहाबियत का हिंदुस्तान में। तो इन्होंने कुरान शरीफ का तर्जुमा कर दिया, जब वो छपा तो दिल्ली में शोरिश हो गई, मौलवी लोग गुंडों को लेकर उनकी मस्जिद फतेहपुरी पे चढ़ दौड़े, कत्ल कर दो, इन्होंने इतना बड़ा जुर्म किया है, भला कुरान शरीफ का तर्जुमा कर दिया, कुरान का तर्जुमा हो सकता है भाई, आपकी समझ में आ रहा है, अल्लाह के कलाम को कोई तर्जुमा कर सकता है? मौली साहब इतने उससे कह रहे हैं, कोई नहीं कर सकता होगा, तभी तो कह रहे मौली साहब ने, जब तक भाई उन्होंने कर दिया, बहुत बड़ा जुर्म किया, तलवारें लेकर उनको कत्ल करने के लिए। कुछ लोग उनके अकीदतमंद शाह साहब के आए, उन्होंने किसी तरह से उनको बचाया, मौलवियों ने जो हमदर्द थे उन्होंने मशवरा दिया, शाह साहब
दिल्ली से कुछ देर के लिए बाहर चले जाएंगे, वरना ये लोग आपको कत्ल कर देंगे। कितना बड़ा जन्म किया था 800 साल में। ये 800 साल के आखिरी जमाने का हाल था। वो शर्मी लगे कुरान शरीफ का तर्जुमा किया तो इतना बड़ा जन्म किया कि उनको कत्ल कर देना, जबकि उस मेयार का, उस दर्जे का पूरे हिंदुस्तान में कोई दूसरा मौलवी मौजूद नहीं था। एक बात ये कुरान के साथ। एक दूसरी बात सुनिए, ख्वाजा निजामुद्दीन वली रहमतुल्लाह ने ख्वाजा साहब का एक मौलवी के साथ मुनाजरा हो गया। मौजू ये था कि कव्वाली जायज है कि ना जायज है। तो शाह साहब ने कहा कि कोई हदीस पेश करो, तो कहने लगा तू मर्दे मुकल्लिदी तो राज हदीस से का कौले अबू हनीफा बया निया, तुम मुकल्लिद आदमी हो, तुम्हें हदीस से क्या लेना देना, तुम तो इमाम अबू हनीफा की बात पेश करो और वो पूछो। इसी को मोहम्मद कासिम फरिश्ता, एक बहुत बड़ा मॉडल दूसरा तारीख फरिश्ता जिसने लिखी है, वो लिखता है कि शाह साहब जब अपने खानकाह में वापस गए तो वहां पर जाकर मुरीदों के सामने आपने फरमाया अजब इमरोज मुआयना शुद के मारदे हुज्जत हदीस से सही है हजरत मुस्तफा नबी शमर हमी नहीं गोयन के दर्शन मा अमल पर बरवायत फिक मुकदमस पर हदीस। मतलब ताज्जुब है आज ये बात देखी कि यहाँ के मौलवी ये कह रहे हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस के मुकाबले में फिक मुकद्दम है, लिहाजा बात फिक की मानी जाएगी और रसूल की हदीस नहीं मानी जाएगी। शाह साहब ताज्जुब कर रहे हैं। ये हाल है किसका? हिंदुस्तान का हदीस के साथ। किसी भी मदरसे में हदीस नहीं पढ़ाई जाती थी। जो दरसे निजामी है, दरसे निजामी आपका बहुत मशहूर है ना, दरसे निजामी में हदीस नहीं थी। जब वहाबी पैदा हुए हिंदुस्तान में और इन्होंने हदीस हदीस की रट लगाई, जब भी कोई मौलवी है कदा हदीस दिखाओ, जब भी कोई मौलवी कुछ कहे कदा हदीस दिखाओ, तुम दिखाओ तो ये लोग ये बुलबुल फराम खोल दी, ये बुखारी खोल दी, ये मुस्लिम खोल दी। लोग बड़े परेशान, इससे परेशान होकर एक साहब ने, हमें नाम नहीं लूंगा अपने सामने, गंगोह में दौरे हदीस रखा एक साल का, मौलवियों दौरे हदीस करवाया एक साल का। उसके बड़े अच्छे नतज सामने आए, लोगों को, मौलवियों को कुछ हदीस की शुद्ध बुद्ध हो गई। उसको देखकर दारुल देवबंद में दौरे हदीस शुरू किया गया। बात आ रही है समझ में, ये दौरे हदीस, वरना यहाँ हदीस नहीं पढ़ी होती। शाह साहब जब मदीना गए और वहां से हदीस पढ़कर आए तो अपने साथ हदीस की किताबें लेकर आए, उसमें से सबसे ज्यादा आपने जोर दिया मुअत्ता शरीफ, क्योंकि मुअत्ता हदीस और फिर दोनों की जामे है और उसकी दो शरह भी लिखी मुसफ्फा और मुसव्वा। और तब से लेकिन उलमा अहले हदीस ने जब मदारिस कायम किए तो सबसे पहले हदीस लाजमी की है। हमारे यहाँ तीसरी जमात से चौथी जमात से हदीस पढ़ाई जाती है। बुलबुल मराम आज भी इतना जमाना गुजर जाने के बाद बहुत सारे मौलवी, अभी एक साहब की तहरीर में मैंने देखा कि तेरे कौन सी किताब का हवाला दिया बुलबुल मराम, ये कौन किताब है, उसको अभी ये नहीं पता कि ये कोई किताब है। ये मामला कुरान का, ये हदीस का। अब आप जरा सा नबी मुकर्रम के सिलसिले में 800 साल की हमारी मेहनतें कोशिश है। यही तारीख फरिश्ता वाला लिखता है, तारीख फरिश्ता जिल्द 1 सफा 320 में, शख्स अजमत दक्कनी कुर्सी के मोहम्मद रसूलुल्लाह बुजुर्ग तरस्त या सैयद मोहम्मद यीशु तरस वो जवाबदार के हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह या से पैगंबर खुदा अम्मा
ماں سبحان اللہ محبوب ماں سید محمد کیسو دراز جی نے دیگر مطلب پوچھا ایک دکنی سے ایک آدمی نے کہ بھائی محمد رسول اللہ اور خواجہ محمد یسو دراز میں سے ان میں سے بات کون ہے؟ کہہ لگے بھائی دیکھو بات ایسی ہے بھائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے پیغمبر ہیں لیکن بھائی ہمارے پیر سید محمد یسو دراز ان کی تو بات ہی نرالی ان کا کیا کہہ اللہ کے مقابلے میں خواجہ رسول اللہ کے مقابلے میں خواجہ محمد یسو دراز پر 800 سال کی تبلیغی کوششوں کے نتیجہ دیکھ رہے ہو ایک اور چیز آپ کو ہمارے یہاں اسلام میں سنت کا درجہ اور مرتبہ ایک رسول تھے اب کو رسول کی سنت کے ساتھ کیا معاملہ ہے حضرت مولانا اشرف علی تھانوی صاحب فرماتے ہیں ان کی کتابیں ہیں حکایات اولیاء فرماتے ہیں یہ خلاصے کے طور پر ذکر کر رہا ہوں کہ ہندوستان میں سلام کا رواج ختم ہو گیا تھا سلام کا رواج نہیں تھا السلام علیکم جیسے آج آپ کہتے ہیں نا نہیں کہتے تھے ہم نے اپنے بچپن میں دیکھا ہمارے علاقے میں بدایوں میں جن دیہاتوں میں مسلمانوں کی آبادی کم ہے تو اس میں غیر مسلموں کو جو اچھے بڑے زمیندار اور دوسرے قسم کو تھے تو ان کو مقدم کہتے تھے اور ان کو بندگی کہتے بندگی فلاں صاحب بندگی یہ تو یہی بندگی اس زمانے میں چلتی تھی اور ایک طریقہ یہ تھا کہ عبد القادر تسلیمات عرض کرتا ہے رفیع الدین تسلیمات بجا لاتا ہے یہ تھا سلام کا طریقہ اسی کے تعلق سے میں ذکر کروں شاہ محمد اسماعیل شہید دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے میں جب رنگیلا بادشاہ جو تھا ہمارا اس کے دربار میں شکایت ہوئی کہ یہ بہت گستاخ ہے بزرگان دین کو گالیاں دیتے اور ایسا کرتے اور ویسا کرتے اس نے کہا شاہ صاحب کا خاندان شاہ ولی اللہ کا خاندان اور اس میں ایسا آدمی پیدا ہو گیا بلاؤ دربار میں حاضر کرو جب وہاں سے پولیس والے آئے تو سارا خاندان اکٹھا ہوا جانا چاہیے کہ نہیں جانا چاہیے عملداری انگریزوں کی تھی یہ تو وظیفہ خور تھے یہ بادشاہ بعض لوگوں نے مشورہ دیا انگریز ریسیڈنٹ کو خبر کر دو کہیں ایسا نہ ہو وہاں پر جا کر کوئی گستاخی کرے یا قتل کروا دے کیونکہ الزام بہت سنگین تھا شاہ صاحب نے کہا نہیں اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے جو آئے تھے پولیس والے کہا کہ جاؤ بادشاہ سے کہنا میری شرط ہے اگر آپ شرط مانتے ہیں میری تو میں آپ کے دربار میں آتا ہوں ورنہ میں نہیں آؤں گا ان شرطوں میں جو مانی ایک یہ بھی تھی کہ میں آؤں گا تو اسلامی طریقہ سلام اپناؤں گا آؤں گا تو السلام علیکم کہوں گا وہ فرسی سلام چلتے جا رہے ہیں اور ٹھوکتے جا رہا ہے سلام تو وہ یہ سلام نہیں کروں گا منظور ہو آپ کو بس نہیں جانتے کوئی بات نہیں آپ آئیے آپ کے اوپر الزام ہے کہ آپ بزرگان دین کی اور تفرقات رسول کی توہین کرتے ہیں موقع تھا 12 ربیع الاول کا ابھی جامع مسجد پہ تفرقات رکھے ہوئے رسول اکرم کے نالے شریفین ہیں ایک پتھر ہے اور آپ کے لباس کا کچھ حصہ ہے یہ ساری چیزیں بہت اہتمام سے پورا جلوس لگا کے قلعے میں لے جایا جاتا تھا شاہ صاحب نے کہا آپ ذرا کتب خانے سے مشکات شریف ممبئی مشکات شریف ممبئی کی حکم دیا بادشاہ نے مشکات شریف لے کر آؤ مشکات شریف آئی اور وہ دے دی گئی
کہ ہاں حضور میرے اوپر کیا الزام ہے؟ کہا یہ کہ تم نے تبرکات کی توہین کی، ان کی تعظیم نہیں کی۔ سب لوگ تعظیم بجا لاتے ہیں، تم نے تعظیم نہیں کی، تم بیٹھے رہے۔ فرمایا کہ سنیے، بات یہ ہے کہ یہ تبرکات اگر واقعی تعظیم کے لائق ہوتے تو آپ جامع مسجد جاتے ان کے دیدار کے لیے، ان تبرکات کو آپ کے لیے نہ لایا جاتا۔ کوئی جواب تھا؟ ایسی بات شاہ صاحب نے پیش فرما دی، جتنے درباری تھے اور جتنے یہ سارے لوگ تھے، حق کا مکہ کسی کے پاس کوئی جواب نہیں کہ اگر یہ تبرکات ہیں تو یہ آپ کے دیدار کے لیے لائے جاتے، آپ ان کے دیدار کے لیے کیوں نہیں جاتے جامع مسجد؟ یہ بڑے ہیں کہ آپ پائے۔ پھر فرمایا آپ کے دربار میں میں نے دیکھا یہ جو مشکات شریف ہے میرے پاس، یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی تبرکات ہیں، یہ آپ کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے الفاظ، یہ ہے اصل تبرک جو صحابہ کرام نے، تابعین نے، تبع تابعین نے، محدثین نے، فقہاء نے بڑے اہتمام کے ساتھ جمع کیے ہیں۔ آپ کے دربار میں یہ اصلی اصلی اور صحیح تبرک پیش کیا گیا کہ آپ میں سے کوئی بھی اس کی تعظیم کے لیے نہیں اٹھا۔ کوئی جواب تھا؟ کوئی جواب نہیں تھا۔ بھائیو یہ کام کیا وہابیوں نے، لوگوں کی سوچ بدلی، مزاج بدلا، اسلام بدلایا، تعظیم بدلائی، توہین بدلائی۔ تعظیم کیا ہوتی ہے؟ توہین کیا ہوتی ہے؟ نام رکھ دیا تعظیم اور کر رہے ہیں توہین۔ ایک اور چیز آپ کے سامنے ذکر کروں، ارکان اسلام۔ اسلام لانے کے بعد سب سے پہلے اسلام پر جو چیز فرض ہوتی ہے وہ نماز، اور اس کے بعد زکات، حج، یہ ارکان خمسہ ہیں۔ ان کو عمل میں لائے بغیر کوئی آدمی سچا مسلمان ہو سکتا ہے؟ نہیں۔ لیکن دیکھیے آپ، شیخ اکرام، شیخ محمد اکرام بہت بڑے مؤرخ قدر، ان کی تین کتابیں ہیں، آب کوثر، موجہ کوثر، عہدہ کوثر، پڑھنا چاہیے علماء کو بھی اور دیگر پڑھے لکھے لوگوں کو بھی، ہندوستان کی اصل صورت حال سمجھنے کے لیے یہاں پر ان کتابوں کو آپ پڑھیے۔ اس میں لکھا ہے عہدہ کوثر میں، لاہور کی 1992 میں صفحہ 94 پہ لکھتے ہیں کہ حج کو کتاب الحیل میں دفن کر دیا گیا تھا، زکات کو، زکات کو کتاب الحیل میں دفن کر دیا گیا تھا۔ ہوتا کیا تھا؟ حج کا زکات کا فرض ہوتی ہے، مال پر نصاب سے زیادہ ہو، ایک سال گزر جائے تو زکات فرض ہوتی ہے۔ اب سال پوری ہو گئی، سال پوری ہونے سے 2 دن پہلے سارا مال جمع کیا، سونا چاندی، اس زمانے میں گنی پنی یہ سب چلتی تھی شرطی، اور ایک مٹکے میں کھڑے میں بھری اور بھر کر شوہر نے اس کو اپنی بیوی کو دے دیا، بیگم آج سے یہ تمہاری ہے، تم اس کے مالک ہو۔ بہت خوش ہو گئی بیگم، یہ ہماری ہو گئی۔ اب بیگم کی ہے، اب بیگم پر زکات فرض ہو رہی ہے، تو بیگم کے سال پورا ہونے سے 2 دن پہلے انہوں نے ساری جمع کی اور کہا کہ میاں صاحب یہ مال آپ کو دیا، یہ آپ کا ہے۔ نہ میاں پر زکات فرض ہوئی، نہ بیوی پر زکات فرض ہوئی، ساری زندگی زکات دے رہے نہیں تھے، یہ کتاب میں لے گئی، یہ ہیلے۔ اس انداز سے زکات کا سارا نظام معطل کر دیا یہاں ہندوستان میں۔ اور حج، حج کا معاملہ یہ ہے کہ اکبر کا درباری جو شیخ الاسلام کے سب سے پادر جو مرتبہ ہوتا ہے، عہدہ ہوتا ہے اسلامی حکومت میں، شیخ الاسلام کا ہوتا ہے، انہوں نے کہا کہ حج فرض رہا ہے۔ کیوں؟ کہا
اس لیے کہ خشکی کے راستے سے جاؤ گے تو رافضیوں کا ملک پڑے گا, اس سے ہو کر جانا پڑے گا یعنی ایران, اور دریا کے راستے سے جاؤ گے تو اس پہ فرنگیوں کا قبضہ ہے, اور کسی کے بھی سامنے مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ ان کے سامنے گردن جھکائے اور ان سے خوشامد کرے, ان سے مانگے, رافضیوں سے مانگیں گے ہم, فرنگیوں سے ہم درخواست کریں گے کہ ہمیں جانے دو, نہیں کریں گے, لہذا حج فرضی نہیں, حج بھی نہیں. آپ نے کبھی سنا شاہجہاں حج کے لیے کیا, جہانگیر کیا, اکبر نے کبھی حج کیا, یہ تو بڑے بڑے بادشاہ ہیں. جب یہ لوگ اتنا مال و دولت رکھتے ہوئے کبھی حج نہیں کیا زندگی بھر انہوں نے, تو کیوں نہیں کیا؟ اگر یہ مولوی یہ علماء سو یہ اگر کہتے کہ حج فرض ہے آپ پر حج کیجئے تو کیا وہ جاتے نہیں درگاہوں پہ پردے آدم تیرے بنوائے ہے کہ نہیں, اجمیر میں رکھی ہوئی ہے نا, سیڑھی لگا کے اترتے اس میں, کس نے دیے ہیں یہ دروازے, کس نے بنائے ہیں یہ بڑی بڑی درگاہیں, کس نے بنائی ہے انہیں بادشاہوں نے, یہ 800 سال جو حکومت کر رہے تھے مسلمان اور اسلام کے نام پر, حج نہیں کیا, زکات نہیں دی, اسلام کے ساتھ یہ ان لوگوں نے شروع کیا. ایک اور بات, برصغیر میں اسلامی کلچر, برصغیر میں اسلامی کلچر کے عنوان سے کتاب لکھی ہے عزیز احمد صاحب نے اور ترجمہ کیا ہے اس کا ڈاکٹر جمیل جالوی صاحب نے, لاہور سے چھپی ہے, اس کے صفحہ 203 پر کہتے ہیں کہ اکبر کے شیخ الاسلام مخدوم الملک نے فتویٰ دے دیا تھا کہ جب تک خشکی کے راستے پر رافضیوں کا, بحری راستے پر پرتگالیوں کا قبضہ ہے, ہندوستانی مسلمانوں پر حج فرض نہیں. بھائیوں اب وہابی آتے ہیں, یہ 800 سال کی ساری کارستانیت تھی, ایسے ہی اور چیزوں کو بتلاؤں تو معاملہ بہت لمبا ہو جائے گا نا, اب میں اپنی بات کو سمیٹ کے بعد ختم کرتا ہوں. اب وہابی آئے تو وہابیوں نے شاہ ولی اللہ معزز دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے قرآن شریف کا فارسی میں ترجمہ کیا, ان کے بیٹے شاہ رفیع الدین اور شاہ عبد القادر نے اردو میں ترجمہ کیا, اور اس کے بعد ہندوستان میں ترجموں کی لائن لگ گئی, ہر جماعت کے پاس اپنا ترجمہ ہے قرآن, اور دوسرے پر الزام لگاتے ہیں ترجمے غلط کر دیے اور ترجمے بدل دیے. اچھا جی یہ تمہارے ترجمہ, ہم کہاں سمجھ سکتے ہیں قرآن کو, آپ نہیں سمجھ سکتے, نہیں قرآن کو کون سمجھ سکتا, 18 علوم چاہیے قرآن کو سمجھنے کے لیے, ارے بھائی جب سمجھ نہیں سکتے یہ ترجمہ کیوں کیا ہے, عالموں کے لیے کیا ہے, جاہلوں کے لیے کیا ہے, آج بھی وہی زندگی گزار رہے ہیں کچھ لوگ. الحمدللہ اہل حدیثوں نے اس کو ختم کیا, قرآن شریف کے ترجمے کیے, پھر حدیثوں کے ترجمے کی باری آئی, آج دیکھو ہندوستان میں دونوں جو ہمارے بڑے فریق ہیں انہوں نے بھی حدیثوں کے ترجمے, 800 سال میں کوئی ایک ترجمہ دکھا سکتا ہے کوئی, دیکھیں لیکن وہابیوں نے یہ ابتدا کیا, اب انہوں نے حدیث کے ترجمے کیے, قرآن کے ترجمے کیے, پھر کتابیں لکھی اردو زبان میں جس کو عوام سمجھ سکے, تقویت الایمان لکھی, کتنی بدنام کتاب ہے لیکن اردو ادب میں نمبر 1 کی کتاب ہے, اس سے زیادہ اشاعت کسی کتاب کی اردو زبان میں نہیں ہوئی, اور ایسی بے مثال کتاب کہ اس کی تاثیر دلوں پر جادو کی طرح سے اثر کرتی ہے, اپنے بیگانے سب اس کا اعتراف کرتے ہیں, لہذا آج بھی کانفرنسوں اور جلسوں میں اعلان ہوتا ہے کہ تقویت الایمان نہ پڑھو, مولوی بحث کرتا ہے تو اس سے وعدہ لیتا ہے تقویت الایمان تو نہیں پڑھے گا. جی اہل حدیث نے لکھی کتابیں, حدیث کا چلن نہیں تھا, نواب صدیق حسن خان بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الباری بخاری شریف کی شرح, فتح الباری بخاری شریف کی شرح عرب ممالک سے منگوا کر یہاں
کر پورے عالم میں علماء کرام کو مفت میں ہدیہ کی ہے تاکہ حدیث کی یہ سب سے عظیم اور بڑی کتاب لوگوں تک پہنچ جائے. مقابلے ہو رہے ہیں جو فلاں کتاب ہمارے اہل حدیثوں میں بخاری کے حافظ، مسلم کے حافظ، یہاں تک کہ فتح الباری کے حافظ اور یہ بلوغ المرام کے حافظ تو آج کل بھی موجود ہیں. یہ اہل حدیثوں نے حدیث کے ساتھ اپنے شرف اور محبت میں حدیث کو اس ہندوستان میں بڑھاوا دیا. اور سننا چاہتے ہو حقیقت؟ فرقی کتابیں ہندوستان میں وہابیوں کو جب سے ذکر کرتے ہیں نا تو اس سے پہلے کی کوئی کتاب، کوئی بھی فریق دکھا نہیں سکتا جس میں حدیثوں کے باقاعدہ حوالے کسی کتاب میں دیے گئے ہو، کوئی بھی پیش کر سکتا. آج لوگ حوالے دے کر بات کر رہے ہیں. اور ایک بہت بڑی فتوے کی کتاب، نام نہیں لوں گا میں، فتوے کی کتاب 30 جلد میں چھپی، 22 جلد میں ابھی چھپی، 15,000 روپے قیمت، تخریج کے ساتھ. یہ تخریج کس نے کی؟ اس کی ضرورت کیا پڑی؟ حدیثوں کے حوالے دینے کی ضرورت کیوں پڑی؟ یہ حدیثوں کی مار کا نتیجہ ہے. تم خاموش ہو، تمہاری آواز کمزور ہے، لیکن تم اپنے آپ کو کمزور سمجھ رہے ہو، لیکن تمہارا فریق، تمہارا مخالف تمہیں کمزور نہیں سمجھ رہا. اور یہ اس وقت ہے جب ہم کام نہیں کر رہے ہیں. ہمارے یہاں کام بات ہو نہیں رہا جس سے مولانا شکایت کر رہے تھے، کام ہو نہیں رہا. اگر ہم واقعی کام شروع کر دیں تو آپ جانتے ہو ہندوستان میں ایک اور انقلاب برپا ہو جائے. لوگوں نے موٹی موٹی فائلیں بنائی ہیں وہابیوں کے خلاف. ہماری حکومت کے ہر محکمے میں وہ فائلیں پہنچائی گئی ہیں. یہ فلاں فلاں لوگ وہابی ہیں، ان کی پہچان اونچے پاجامے پہنتے ہیں، نیچے کرتے پہنتے ہیں. ایک ساتھ کہا کرتے تھے وہابی کی پہچان وہ چھوٹے بھائی کا پاجامہ پہنتا ہے اور بڑے بھائی کا کرتا، اس کو کہتے ہیں وہابی. مطلب رسول اکرم کی سنت کرنا. صحابہ کرام کو آپ دیکھو، ان کی سیرتیں پڑھو کہ ان کے پاجامے اونچے ہوتے تھے، کخنوں سے بہت اونچے، اور کرتے ان کے نیچے ہوتے تھے. اسی طرز عمل کو اختیار کرتے ہیں اگر اہل حدیث تو ان کا مذاق بنایا جاتا، ان کو نشانہ بنایا جاتا. آج بھی کچھ اور نشانیاں اس میں شامل کی ہیں جو ہاتھ اٹھائیں، جو یہاں پر ہاتھ باندھ لیں سمجھ لو یہ وہابی ہے. بہت خطرناک، ان کو چھٹا مت چھوڑو، ان کو اندر ڈالو. کئی سارے مولوی باقاعدہ اپنی تقریروں میں لاتے یہاں ہندوستان میں حدیث. اہل حدیثوں نے اپنے مدارس میں پڑھانا شروع کیا، دوسروں کے یہاں بھی پڑھائی جاتی ہے. ہم نے شروع کیا اہل حدیثوں ہندوستان میں صرف بڑے شہروں میں جمعے ہوتے تھے، قصبوں میں دیہاتوں میں جمعہ نہیں ہوتا تھا. کس نے شروع کیا؟ اہل حدیثوں نے. ایک تو یہ تھا کہ جمعے پڑھانے شروع کیے، جمعے لوگ آنے لگے، اور ایک دوسرا کام کیا کہ خطبہ سامعین کی زبان میں ہونا چاہیے، جس زبان کو وہ سمجھ رہے ہیں. ہمارے پاس ضدی بھائی آج بھی کہتے ہیں نا عربی بھی ہونا چاہیے، اللہ کے رسول نے کہاں دوسری زبان میں خطبہ دیا، عربی میں دیا ہے. اچھا تو کوئی بات نہیں ہے، نہیں مانتے ہو مت مانو، ہمارا کیا حرج ہے. اہل حدیثوں کی مسجدوں میں جب بھیڑ ہونے لگی اور ان کی پیری مریدی خطرے میں ہونے لگی تو ممبر سے نیچے ایک گھنٹے کی تقریر ہو رہی ہے، ممبر کے اوپر اردو بولی تو فتویٰ لگ جائے گا، اور نیچے کھڑے ہو کر آپ اردو بولے تو کوئی بات نہیں ہے. یہ ہے اسلام، یہ سمجھا اسلام کو. اہل حدیثوں نے اردو میں خطبے شروع کیا، آج دیکھو ان کے یہاں بھی ہو رہے کہ نہیں ہو رہے. یہاں لڑکیوں کو پڑھانا ممنوع تھا، اہل حدیثوں نے مدرسۃ البنات کھولے،
اللہ کری کے رحمت کرے حضرت مولانا مختار احمد صاحب ندوی رحمت اللہ علیہ کو انہوں نے سب سے پہلے اس کی بڑے پیمانے پر بنیاد ڈالی. مئو میں دو بڑے ادارے یہاں پر دیکھی اور دوسرے لوگوں نے آج دیکھو ہر جماعت میں لڑکیوں کی تعلیم کے مدرسے کھل گئے. کس نے کیا؟ وہابیوں نے. یہاں ہندوستان میں بیوہ ہو جائے کوئی لڑکی چاہے اس کی عمر 15 سال کی ہو چاہے 20 سال کی اب اس کی شادی نہیں ہوتی تھی. نکاح بیوہ کے خلاف اہل حدیثوں نے تحریک چلائی تو ایک آدمی نے شاہ اسماعیل شہید عالمی رحمۃ اللہ علیہ تقریر فرما رہے تھے تقریر زبردست اثر کرنے والی تھی. ایک مخالف کھڑا ہوا اور کہنے لگا آپ تقریر کر رہے ہیں نکاح بیوہ کے خلاف آپ کی بہن تو خود بیوہ بیٹھی ہوئی ہے اس کی شادی کیوں نہیں کرتے؟ بھائی تو نے صحیح کہا ہے تو نے صحیح کہا. اسی مجلس میں ایک دوسرا وہاں بھی کھڑا ہوا کہ حضور میں تیار ہوں شادی کرنے کے لیے. وہیں پر اسی مجلس میں نکاح پڑھایا گیا اور شادی کر دی گئی. آج تمام طبقوں میں تمام برادریوں میں بیوہ ہو جائے لڑکی تو اس کی شادی ہو جانا کوئی مایوب بات نہیں ہے. لیکن اس زمانے میں بہت بہت بڑا ایشو تھا بہت بڑا عیب تھا اور ہم سے لے کر غیر مسلموں میں بھی پہلے ان کی ایک ستی کی رسم تھی شوہر مر جائے تو بیوی اس کے چتا پہ خود جل کر ستی ہو جائے اس کو بہت بڑا درجہ مانتے تھے. لیکن مسلمانوں کے اس عمل کو دیکھ کر اس تعلیم کو دیکھ کر کیا ہوا الحمدللہ ان کے یہاں بھی عورتوں کے ساتھ وہ جو ظلم و زیادتی ہو رہی تھی وہ بھی ختم ہو گیا. ان کے یہاں بھی ایک دوسری شادی کی رسم شروع ہو گئی. یہاں درس قرآن کا سلسلہ درس قرآن ہمارے اہل حدیث نے شروع کیا ہندوستان میں. یہ سید نذیر حسین محدث دہلوی 50 سال تک دلی کی مسند پر بیٹھ کر حدیث پڑھتے رہے 50 سال. اتنے لمبے عرصے تک کسی نے حدیث پڑھی ہو؟ درس قرآن کا سلسلہ شروع کیا تو ان کے شاگردوں نے درس قرآن اور اس میں جتنے لوگ نماز میں نہیں ہوتے تھے جتنے درس قرآن میں ہوتے تھے. ایک انقلاب آیا ہندوستان میں فکر میں سوچ میں عمل میں کردار میں ان درس قرآن کی وجہ سے. میں ایک بات پیش کر کے بات ختم کر دیتا ہوں. سید مناظر احسن گیلانی مناظر احسن گیلانی بہت بڑے دیوبندی عالم ہیں دارالدیوبند کے فارغ ہیں مؤلف ہیں. وہ اپنی ایک کتاب میں نام ہے کتاب کا تدوین فقہ اس کے صفحہ 59 پر فرماتے ہیں کہ اہل حدیث کی یہ تحریک بجائے خود کچھ بھی رہی ہو لیکن یہ تو بات ماننی ہی پڑے گی کہ حنفی مسلمانوں میں کتاب و سنت کو پڑھنے پڑھانے کا جو ذوق پیدا ہوا وہ اسی تحریک کی بدولت پیدا ہوا. اور یہ بات اور دوسرے لوگوں نے بھی لکھی ہے. شاید وقت زیادہ ہو گیا بات ختم کر دی جائے میرے ساتھ. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ اپنی اہمیت کو جانیے اپنی حیثیت کو پہچانیے آپ اپنی قیمت کو جانیے آپ کس سے وابستہ ہیں کس نام سے وابستہ ہیں کس تحریک سے وابستہ ہیں کس پیغام کے ساتھ وابستہ ہیں. ایک عام قسم کی جیسے اور تنظیم ہے ویسی آپ کی تنظیم جیسے اور مسلمان ہے ویسی آپ کی مسلمان نہ یہ معاملہ نہیں ہے. اپنی ملت کو قیاس اقوام مغرب پر نہ کر خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. ہم کسی اور کی طرف بلانے والے نہیں ہیں صرف اللہ کی طرف اس کے رسول کی طرف بلانے والے ہیں. اور اس کا ذکر قرآن میں کہ ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ اس سے بہتر بات کسی کی نہیں ہے جو اللہ کی طرف بلاتا ہے جو رسول اللہ کی طرف بلاتا ہے.
وعمل صالحا اور نیک عمل کرتا ہے. وقال انی من المسلمین اور کہتا ہے کہ میں مسلمان ہوں. مسلم ہوں, مسلمانوں میں سے ہوں. یہی بات حقیقی ہے, یہی بات اسلام کی ہے, اسی کی ہم دعوت دیتے ہیں, اسی کی طرف بلاتے ہیں. اب تاریخ اہل حدیثوں کی تاریخ کے لیے میں بھی کر سکتا تھا جو آپ لوگ عادی ہو گئے ہیں تاریخ اہل حدیث سننے کے, کہ فلاں صاحب آئے فلاں سن میں اور فلاں سن میں فلاں صاحب آئے اور ہم نے سندھ سے شروع کیا, پھر تھوڑے ہندوستان میں گھسے اور پھر یہاں پر اور گھسے اور پھر شاہ ولی اللہ اور پھر ان کا خاندان, پھر سید نذیر حسین اور پھر ان کے شاگرد حضرات, اور پھر جنگ آزادی کی تحریک, اور جنگ آزادی میں مسلمانوں نے کیا حصہ لیا, اور جماعت اہل حدیث نے کتنے لوگ اپنے قربان کیے. ڈاکٹر تارا چند کہتا ہے کہ 5000 یہ وہابی جنگ آزادی کی نظر ہو گئے. سب سے پہلے جنگ آزادی آپ نے شروع کی. انگریز اگر کسی سے ڈرتا تھا تو صرف آپ سے ڈرتا تھا. آپ نے یہاں پر جنگ آزادی شروع کی, لیکن جا کے اپنا مرکز وہاں پر چمن خان میں بنایا. کس لیے؟ اس لیے کہ یہاں کے حالات مناسب نہیں تھے, اور جب تک جہاد اس وقت تک نہیں کیا جا سکتا جب تک کہ کوئی امیر نہ ہو, جب تک کہ کوئی مسلم ملک نہ ہو جس میں آپ پورے طریقے سے آپ آزادی کے ساتھ اپنے دین پر مذہب پر عمل کر سکتے ہو. اس زمانے میں جو کچھ بھی ہو رہا تھا مسلمانوں کے ساتھ, سکھ کر رہے ہو یا انگریز کر رہے ہو, کون آیا تھا ان کے سامنے؟ کوئی درگاہ والا, کوئی استانے والا, کوئی چھوٹا پیر, کوئی بڑا پیر, کوئی چھوٹی سرکار, کوئی بڑی سرکار, کوئی سرکار نہیں آئی. خونے نکردائم کسے رنو کشتائم, جرمن ہمی کے عاشق روئے تو کشتائم. ہم نے ہی اسلام کی خاطر, اللہ کی رضا مندی کی خاطر اپنی قربانیاں پیش کی. یہ خاندان صادق پور کا, پٹنہ جاؤ, پٹنہ جا کر دیکھو, صادق پور ایک بہت بڑا محلہ ہے. یہ سارا جاگیر تھا اس خاندان کی. انگریزوں نے ان کے مجاہدانہ کارناموں کے نتیجے میں سب کی گرفتاریاں کرائی, جائیدادیں ضبط کر لی گئیں, مکان چھین لیے گئے. حد تو یہ ہے کہ ان کے قبرستان پر بھی بلڈوزر چلا دیا گیا, اور آج پٹنہ میونسپلٹی کی عمارت جس جگہ بنی ہوئی ہے یہ ان کے مکان اور ان کے آبا و اجداد کے قبرستان پر بنی ہوئی ہے. کس نے یہ قربانیاں پیش کی؟ کون ہے ایسا؟ کوئی دوسرا ہے؟ اور جب ملک آزاد ہوا تو نہرو اس ملک کے وزیر اعظم پٹنہ گیا, اور اس خاندان کے جو ذمہ دار تھے بڑے ان سے جا کر ملا, اور اس خاندان کی جنگ آزادی کے لیے محنتیں, کوششیں اور قربانیوں کا تذکرہ کیا, اور پھر کہا آپ ہم جانتے ہیں یہ سب کچھ آپ کا تھا, آپ بتائیے آپ کو کیا چاہیے. آج ہم ہمارے پاس ملک آزاد ہو گیا ہے, ہمارے پاس اختیار ہے, ہم اس کے بدلے میں آپ کو دینا چاہتے ہیں. فرمایا اللہ اللہ ان کی خبروں کو روح سے بھر دے. فرمایا ہم نے جو جنگ کی تھی وہ بدلے کے لیے نہیں کی, اللہ رسول کے رضا مندی کے لیے کی تھی. ہمیں آپ سے کوئی بدلہ نہیں چاہیے, اللہ کوئی بدلہ نہیں چاہیے, ایک اینٹ بھی, ایک پیسہ بھی, ایک پیسہ بھی. لاکھوں روپے دینے کے لیے اس زمانے میں وہ تیار تھے, حکومت تیار تھی ہمارے, لیکن ہمارے آبا و اجداد نے جو بھی محنتیں کی تھی, اسی خاندان کا ایک آدمی تھا مولوی محمد یحییٰ, حفصِ دوان بعبور دریائے شور عدالت سے ان کے حق میں سزا تجویز ہوئی, کالا پانی. وہاں پر جو عدالتیں لگیں ان سے نیا حکم صادر ہوا ان کو پھانسی دے دی جائے.
پھانسی دے دی جائے, بہت خوش بہت خوش. نہا رہے دھو رہے کپڑے اچھے اچھے پہن رہے ہیں, جو کچھ بھی ان کے پاس. جیلر نے جو حاکم آیا اس کو بتلایا, حضور فلاں قیدی جب سے اس نے یہ سنا ہے کہ اس کو پھانسی ہو جائے گی اس کی حالت بدلی ہوئی ہے, پہلے ہم نے اس کو کبھی ہنستے ہوئے نہیں دیکھا, اب بہت ہنس رہا ہے, جس سے بھی مل رہا ہے چہک چہک کے بول رہا ہے, کپڑے دھوئے ہیں, غسل کیا ہے اور کنگھی کر رہا ہے, دائی کو سنبھال رہا ہے. گیا انگریز, گیا جا کے کہا کہ تمہارے بارے میں ایسا ایسا سننے میں آیا ہے, کیا بات ہے؟ کہا کہ کیا بات ہے, ہمارے لیے خوشی اور مسرت کی بات ہے, ہم اپنے آبا و اجداد سے ملیں گے, رسول اکرم اور صحابہ کرام سے ملاقات کریں گے, دنیا کی جھنجٹوں سے چھٹکارا مل جائے گا, اس سے بڑی خوشی اور کیا ہو سکتی ہے؟ یہ لوگ واقعی انسان نہیں, پاگل ہے, بتائیں کیسی بات کر رہے ہیں. لیکن رات میں نیند نہیں آئی, اس کو ملتوی کر دی پھانسی, کل تاحکم ثانی دوسرے دن پھانسی کو ڈال دیا گیا, پھانسی نہ دی جائے. کیوں؟ اس لیے کہ قیدی جس چیز سے خوش ہے, جو مانگ رہا ہے, اس کو وہ نہیں دیا جائے گا, وہ پھانسی مانگ رہا ہے, وہ پھانسی نہیں دے. ایک نیا حکم آیا کہ اس کی داڑھی موڑ دی جائے, قیدی یہ بیچارہ کیا کر سکتا ہے؟ نائی آیا اور اس نے ان کی داڑھی موڑ دی, وہ تو چلا گیا, اب اس داڑھی کے بالوں کو اٹھا کر ان کو چوم رہے اور کہتے ہیں کہ تو کتنی خود قسمت ہے, میں بد نصیب ہوں, میں اللہ کے اللہ کے نام پر مجھ سے پہلے قربان ہو گئی, اور یہ کہہ کر زار و خطاب ہو رہے. آپ نے ایسے لوگ دیکھے کبھی, سنا ہے کبھی ایسے لوگوں کے بارے میں؟ ویسے لوگ موت کو گلے لگانا ان کے لیے کسی زبردست خوشی سے کم نہیں تھا, اور سنت رسول پر وہ عمل اس لیے نہیں کرتے تھے کہ زمانہ دیکھے, اس لیے کرتے تھے کہ ہمارا رب ہم سے خوش ہو جائے, ہم رسول کی ایک ادا کو پسند کرتے ہیں اور اس کو دل سے لگا کر رکھے. یہ تھے وہابی, یہ تھے اہل حدیث. میاں سید نذیر حسین محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے پاس اپنی نوابیت کے زمانے میں صدیق حسن خان صاحب نے ایک درخواست بھیجی, حضور آپ یہاں آ جائیے اور یہاں پر ہماری ریاست کے سارے مدارس کے انسپکٹر آپ کو بنایا جاتا ہے, اتنی تنخواہ ملے گی, اتنی سہولتیں ملے گی, یہ ہوگا وہ ہوگا. جواب خط لکھا, نواب صاحب اللہ آپ کے اقبال کو بلند کرے, یہ صحیح ہے کہ میں وہاں جا سکتا ہوں, میری تنخواہ بھی بڑھ جائے گی, درجہ اور مرتبہ بھی بڑھ جائے گا, آسائشیں بھی مجھے مل جائیں گی, لیکن یہ چٹائی پر بیٹھ کر قال اللہ قال رسول کرنے والے ان طالبان علوم نبوت کو میں کہاں ملوں گا؟ لہذا میں یہی چٹائی پر بہتر ہوں, آپ کسی اور کا انتظام کر لیں. حضرت مولانا عبد الرحمان صاحب مبارک پوری رحمت اللہ علیہ نے تحفۃ العوضی لکھی ترمذی شریف کی شرح, تو اس کی دو جلدیں شاہ عبد العزیز کو بھیجی اور دیگر علماء کو بھی. جب بھیجی شاہ نے دیکھا, پسند کیا, علماء سے رائے پوچھی, کہا کہ بے نظیر شرح, ایسا علم تو یہاں ہونا چاہیے,
شاہ نے خط بھیجا کہ آپ کی بھیجی ہوئی بیش قیمت کتابیں دے کر طبیعت باپ باپ ہو گئی، آپ سے درخواست کی جاتی ہے کہ آپ یہاں آ جائیے اور حرم مکی یا مدنی میں سے کہیں پر بھی بیٹھ کر آپ درس دیجئے، یہاں لوگوں کو حدیث پڑھائیے۔ اگر ہم ہوتے تو کیا کرتے، یہاں کتنی بھی ذمہ داریاں کچھ بھی ہوتا، ایک بادشاہ بلا رہا ہے، کیا درجے کے مکہ اور مدینے کے لیے کیا نہیں ہو سکتا تھا۔ لیکن جواب میں لکھا کہ جو کام میں یہاں پر چٹائی پر بیٹھ کر کر رہا ہوں میرے لیے وہی مناسب ہے، آپ کو بہت سارے آدمی مل جائیں گے، لیکن یہاں جو کام میں کر رہا ہوں وہ کام نہیں ہوگا۔ حضرت مولانا عبداللہ صاحب غازی پوری رحمۃ اللہ علیہ ایک ادارے میں پڑھاتے ہیں، ان کی تنخواہ ہے، ان کی کارکردگی دیکھ کر اسلامیہ نے ان کی تنخواہ بڑھائی، دو ایک مہینے کے بعد وہ جو پیسے زیادہ بڑھائے تھے انہوں نے وہ پیسے ایک لفافے میں کر کے واپس بھیج دیے ناظم کے، ناظم کو واپس، اور اس میں لکھا میری تنخواہ جتنی پہلے تھی اس میں میرا گزارا ہو جاتا ہے، مجھے مزید کی ضرورت نہیں ہے، یہ پیسے مدرسے کے خرچ میں استعمال کر لیے جائیں۔ سبحان اللہ، یہ دیندار، یہ نیک لوگ، یہ خدا داد، یہ تقوی، یہ پرہیزگاری، کنڈورا نہیں پیٹتے ہم اپنے بزرگوں کا، ہمارے پاس ایک سے ایک بڑا ولی، پرہیزگار، عالم، متقی، مناظر۔ تحریر اور یاد آئی، حضرت مولانا عبدالرؤف صاحب جھنڈا نگری رحمۃ اللہ علیہ نے اخبار الحدیث میں ایک بار لکھا، ابھی میں ایک کتاب لکھ رہا ہوں اس میں میں نے ان کا یہ کوٹ کیا ہے، لکھا کہ بہت سارے ملکوں کے لوگ ایک جگہ جمع ہو اور اسلام پر عیسائیوں کی طرف سے، یہودیوں کی طرف سے، آریوں کی طرف سے، جینیوں کی طرف سے، بودھوں کی طرف سے، سب کی طرف سے اعتراض ہو رہا ہے۔ میں نہیں جانتا کہ مصر والے اپنی آنکھیں کس کو کھڑا کریں گے ان کا جواب دینے کے لیے، میں نہیں جانتا کہ لبنان والے، سوریا والے، اردن والے، فلاں والے، فلاں والے کس عالم کو پیش کریں گے، لیکن ہم ہندوستان میں ایک عالم کو جس کا نام ثناء اللہ امرتسری ہے اس کو پیش کریں گے، اور وہ ان تمام کا جواب ایک ہی مجلس میں ایک ساتھ دینے پر قدرت پڑتا ہے۔ ذرا آنکھیں کھولو، کوئی اور دوسرا ہے اس ہندوستان میں بھی جس نے شیعوں سے، بریلویوں سے، حنفیوں سے، قادیانیوں سے، مرزائیوں سے، آریوں سے، سنانند دھرمیوں سے، بابیوں سے، بہائیوں سے، منکرین حدیث سے، مرتد دین سے، ایک ساتھ سب کے ساتھ مناظرہ کیا ہو اور اللہ رب العزت نے اس کو کامیابی دی ہو، کوئی دوسرا نام تمہیں آتا ہے، جانتے ہو، کہیں کسی کتاب میں پڑھا ہے؟ ریل میں سفر کر رہے تھے، ایک پنڈت جی کو دعوت اسلام دی، آریہ تھا، پڑھا لکھا بہت، کہنے لگا مولانا اسلام کو میں نے پڑھا ہے، میں جانتا ہوں اسلام بہت اچھا مذہب ہے، میں بھی چاہتا ہوں مسلمان ہو جاؤں، لیکن پریشانی یہ ہے کہ کون سا مسلمان بنوں، شیعہ بنوں، سنی بنوں، حنفی بنوں، شافعی بنوں، مالکی بنوں، حنبلی بنوں، مرزائی بنوں، اہل حدیث بنوں، کون سا مسلمان بنوں؟ آپ کے سامنے اگر کوئی ایسا ہی سوال کرے تو کیا کرو؟ بات تو آپ کی صحیح ہے، کیا کریں، مسلمانوں ہی میں بڑی گڑبڑی کر دی ہے، اب اس کا کوئی جواب ہمارے پاس نہیں ہے، واقعی کسی عالم کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے، لیکن اس کے پاس جواب تھا، فرمایا پنڈت جی آپ تو بس مسلمان
مسلمان ہو جائیے، اگر آپ کو یہ سارے فرقوں میں سے کوئی فرقہ اچھا نہیں لگ رہا ہے، آپ اپنا ایک نیا فرقہ نکال لیجئے، بس کلمہ پڑھ لیجئے، آپ مسلمان ہو جائیے۔ اگر ہم میں طاقت ہوگی تو آپ کو منع کر صحیح اسلام سے وابستہ کر دیں گے۔ ہے کوئی دوسرا جو ایسی بات کہہ سکے؟ کوئی آدمی ہے جو دھنکے کی چوٹیاں کہے کہ آپ اپنا فرقہ نیا نکال لو جی، لیکن کلمہ پڑھ لو، بت پرستی سے توبہ کر لو، ہم میں طاقت ہوگی تو آپ کو سدھار لیں گے ہم۔ کوئی کہہ سکتا ہے؟ یہ صرف ثناء اللہ کہہ سکتا ہے۔ تو تاریخ اہل حدیث بہت لمبا باب ہے، اور ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے اسلاف، اپنی جماعت اور ہماری جماعت کی جو اپلبدھیاں ہیں، جو کوششیں ہیں، محنتیں ہیں، جو کام ہم نے کیے ہیں، اس ہندوستان میں جو تبدیلی آئی ہے، تعلیم کی ہو یا فکری تبدیلیاں ہو، ان تمام کے پیچھے وہابی کھڑے ہوئے ہیں، وہابی کھڑے ہوئے ہیں، مسلم یونیورسٹی ہو یا دوسرے جامعات جو اس وقت ہیں، ان کے بانیوں پر وہابیت کا فتویٰ ہے۔ اچھا جی، جو اصل اسلام کے دعوے دار ہیں انہوں نے کیا کیا مسلمانوں کے لیے؟ ذرا غور کر لینا، سوچ لینا، کیا دیا ہے انہوں نے ہندوستان کو، اور کیا دیا ہے مسلمانوں کو، اور کیا دیا ہے اسلام کو؟ اپنی اہمیت کو جانو، پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جب دنیا میں رکھے ایمانوں اسلام پر قائم و دائم رکھیں، رسول اکرم کی سنتوں کو ہم جانے، ان پر عمل کریں، ان کو دوسروں تک پہنچائیں، تن من دھن سب کچھ اس کے لیے ہم حاضر کریں، اور پروردگار ہماری کوششوں کو شرف قبولیت سے نواز کر آخرت میں ہمیں سرخرو کرے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے سرفراز کرے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔